आफीन, कहाँ जा रहे हो? उसको सुबह सवेर तैयार होकर निकलता देखकर नवाज आलम ने पूछा। एक काम था, जा रहा हूँ। खैरियत? उसने रुक कर कहा। मुझे तो खैरियत ही है, लेकिन आजकल तुम्हारी खैरियत नहीं लग रही है। घर पर रुकना तो जैसे गुनाह बनता जा रहा है तुम्हारे लिए। सुबह के निकले चोरों की तरह रात को घर आते हो। इन्होंने जा बजती नजरों से इसे देखा। कुछ खास नहीं डैडी, बस दोस्तों के साथ कहीं ना कहीं प्रोग्राम बन जाता है। तुम्हारी तैयारी देखते हुए तो नहीं लग रहा कि तुम दोस्तों की तरफ जा रहे हो। उसकी तैयारी और ड्रेसिंग पर देखते हुए तंज किया तो वो गड़बड़ा गया। नहीं डैडी, ऐसी कोई बात नहीं है। आप गलत समझ रहे हैं। खैर, मुझे लेट हो रहा है। मैं चलता हूँ, शाम में मुलाकात होगी। बाय। वो जल्दी से कहकर बाहर निकल गया। उसके जाने के बाद नवाज आलम ने मुराद को फोन किया। आफीन पर नजर रखो, पता करो ये आजकल कहाँ उठता बैठता है, कहाँ जाता है, मगर एक बात का ख्याल रखना, इसे इस बात की भनक भी नहीं लगनी चाहिए कि तुम इस पर नजर रखे हुए हो। जी सर, उसने हैरत ज़दा लहजे में कहा। आफरीन अमसाल और बाजिल के साथ एनजीओ के बच्चों के साथ इन दोनों की बर्थडे सेलिब्रेट की थी। खाना वगैरह खाने के बाद बाजिल बच्चों को लेकर वापस चला गया था, जबकि अमसाल आफरीन के साथ लॉन्ग ड्राइव पर चली गई। वो दोनों एक जगह रुककर गाड़ी के बाहर खड़े हो गए। अमसाल ने बाजिल को फोन करके पिक करने का बोला तो उसने 10 मिनट का इंतजार करने को कहा। वो उचक कर गाड़ी के बोनट पर बैठी। आफरीन की नजरें इसकी पायल पर पड़ी तो वो बेख्तियार मुस्कुरा दिया। तुम्हारी पायल अच्छी लग रही है। थैंक यू। तुम्हें पता है, आदि से जिद करके ली है। अमसाल ने मुस्कुराते हुए बताया तो वो संजीदा हुआ। क्यों, इसे पसंद नहीं? पसंद तो है, इनफैक्ट निकाह पर उसने खुद ही गिफ्ट की थी, मगर मैंने गुम कर दी थी। तब मैंने बहुत कहा कि बनवा दे, मगर उसने मना कर दिया। तो उसने तुम्हें डांटा नहीं कि उसका गिफ्ट खो दिया? हाँ, आदि और मुझे डांटे? इम्पॉसिबल। अमसाल हंसते हुए बोली। वाकई, जहां तक मैं जानता हूँ काफी रूड नेचर का लगता है। आफरीन ने दिलचस्पी से पूछा। हाँ, रूड नेचर का तो है, मगर मेरे लिए नहीं। चाहे मैं जो भी कर जाऊं, एक घूरी से ज्यादा कुछ नहीं कहता। हमेशा मेरी ही गलती होती है और हमेशा वो ही सॉरी बोलता है। जितनी भी बड़ी गलती कर दूं, कभी नाराज नहीं होता और ना ही गुस्सा करता है। मुझ पर तो उसने 100 खून माफ कर रखे हैं। अमसाल चमकती आंखों और खूबसूरत मुस्कान के साथ में बोली जा रही थी और वो इसका दमकता चेहरा देख रहा था। आदिल के बारे में बात करते हुए इसके चेहरे पर एक अनोखी चमक थी। अगर वो आदिल को इसकी लाडली कहता था तो गलत नहीं कहता था, वो वाकई ही इसकी लाडली थी और ये बात उसने आज जानी थी। क्या तुम भी इससे मोहब्बत करती हो? ना चाहते हुए भी उसके मुंह से निकला। हाँ, मोहब्बत तो करती हूँ, मगर आज तक बताया नहीं है ऐसे। तुम्हें पता है, उसकी बड़ी ख्वाहिश है कि मैं उससे इजहार करूं, मगर मैं साफ मुकर जाती हूँ। वो खिलखिलाकर हंसी। महबूब के मुंह से किसी और का नाम सुनना कितना तकलीफदेह होता है। आफरीन इससे पहली बार रोशनास हुआ था। उसके होंठों पर एक तकलीफदेह मुस्कान उभर कर मधुम हुई। हम्म। जवाब में वो इतना ही कह पाया। कुछ देर बाद बाजिल आ गया तो वो इसे खुदाहफिज कहते हुए चली गई। उनके जाने के बाद वो वहीं सड़क के किनारे बैठ गया। बेदिहानी में वो अमसाल की बातों को ही सोच रहा था। एक फकीर इसके पास आया। अल्लाह के नाम पर दे दो साहब, अल्लाह तुम्हारी दिली मुरादें पूरी करेगा। दिल की मुराद तो पूरी हो ही नहीं सकती बाबा जी, बस दुआ कीजिएगा कि ये संभल जाए। आफरीन ने वॉलेट से पैसे निकालकर इसे देते हुए कहा। वो वापस जाने के बजाय इसके पास बैठ गया। लगता है मोहब्बत कर बैठे हो साहब। की कहाँ है बाबा जी, ये तो बस हो जाती है। भला जानबूझकर किसका दिल चाहेगा कि हंसती भसती जिंदगी को उजाड़ कर बैठ जाए, और मेरी तो सारी जिंदगी का रोग बन गया है। कम बख्त दिल, आया भी तो गलत जगह पर। मोहब्बत रोग नहीं होता कमलिया, ये तो एक एहसास का नाम है। कभी ना खत्म होने वाला एक खूबसूरत एहसास, बुलंदर और पाकीज़ा जज्बा। ये किसी से भी हो सकती है, और अगर रिश्ता पाक हो तो फैसला भी इंसान के हक में होता है। अजीब सी कश्मकश में फंस चुका हूँ और बजाय इससे निकलने के फंसता ही जा रहा हूँ। जानते हुए भी वो मेरे नसीब में नहीं है। वो मुझे मिल नहीं सकती, ये बात खुद को नहीं समझा पा रहा हूँ। कोई गिला भी नहीं कर सकता और ना ही इसको बेवफा या दगाबाज कहकर दिल को बहला सकता हूँ कि वो तो कसूरवार भी नहीं है। पता नहीं मोहब्बत हमेशा उसी से ही क्यों होती है जिसका मिलना नामुमकिन हो। उसने आसमान की तरफ देखते हुए आंखें बुलंद करके गहरी सांस ली। मोहब्बत बेगर्ज होती है।
اگر کسی کے ساتھ وابستگی میں ذرہ برابر بھی غرض ہے تو وہ محبت تو نہ ہوئی نا، وہ تو خود غرضی ہوئی۔ اگر کسی سے محبت ہے تو پھر آپ کا بے لوث ہونا لازم ہے، قطعی نظر اس کے کہ وہ آپ سے محبت کرتا بھی ہے کہ نہیں، کیونکہ محبت میں طلب محبت جائز نہیں ہوتی، بے لوث محبت جسمانی ملاپ سے بلاتر ہوتی ہے۔ محبت تو یہ ہے کہ آپ اپنے اندر جھانکیں اور اپنے محبوب کو دیکھ لیں، دل چاہے تو اس کو سامنے بٹھا کر ڈھیروں باتیں کریں، چاہے وہ آپ سے کوسوں دور ہو۔ کسی سیانے کا قول ہے کہ محبت مشروط نہیں ہوتی، یہ ہر طرح کے انجام سے بلاتر ہو کر صرف کی جاتی ہے، چاہے دوسرا کرے یا نہ کرے۔ محبت ایک ہاتھ کی تالی ہوتی ہے، اس میں نہ شکوہ کی گنجائش ہے نہ شکایت کی، نہ وفا کی شرط نہ بے وفائی کا گلہ۔ تم بتاؤ تمہارا محبوب کیا کہتا ہے؟ فقیر نے ہلکی سی مسکراہٹ سے کہا۔ اس نے کیا کہنا ہے بابا جی، اس کا تو اپنا محبوب ہے اور وہ بھی مکمل دسترس میں۔ ابھی بڑے ہی فخر سے بتا کر گیا ہے کہ بہت محبت ہے اسے اپنے محبوب سے، بہت تکلیف دہ ہوتا ہے اپنے من پسند شخص کے منہ سے کسی اور کا نام سننا، اس کا کسی اور کے بارے میں سوچنا، کسی اور کو چاہنا، اور میں نے یہ آج جانا ہے۔ بہت برا انسان ہوں، بہت غلط بندہ ہوں، گناہوں اور سیاکاریوں کے دلدل میں سر تک دھسا ہوا ہوں۔ کئی لوگوں کے بددعائیں میرے پیچھے ہیں اور شاید ان میں سے ہی کسی ایک کی بددعا پر اللہ کی لاٹھی حرکت میں آ گئی ہے جو مجھے ایسا مرض لاحق ہوا ہے جس کا علاج کسی ڈاکٹر کے حکیم کے پاس نہیں۔ وہ جانتا ہے میرے باپ کے پاس بہت پیسہ ہے، چھوٹی موٹی مرض کا علاج تو وہ کروا ہی لے گا، چاہے دنیا کے کسی کونے میں کیوں نہ جانا پڑے۔ اس لیے مجھے ایسی تکلیف دی ہے جس کی کوئی شفا نہیں، انجام موت ہے، دردناک موت۔ آفین اذیت سے ہنسا۔ محبت میں محبوب کی خوشی ہی تو دیکھی جاتی ہے، اپنی خوشی خواہشات اور چاہ مار دی جاتی ہے، بس وہی کیا جاتا ہے جس میں وہ خوش ہو۔ اور اگر تیرا محبوب تجھ سے دور رہ کر خوش ہے تو غم نہ کر، بس اس کی ہمیشہ خوش رہنے کی دعا کر۔ اوئے کملیا، اس سے دوری تو برداشت ہو سکتی ہے مگر وہ ناحق خوش رہے یہ ایک عاشق افورڈ نہیں کر سکتا۔ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے وہ اس کے پاس سے اٹھ کھڑا ہوا۔ اور ہاں، ابھی سے ہمت مت ہار، ابھی تو تجھے بہت سی منزلیں طے کرنی ہے۔ یہ جو تو کر بیٹھا ہے نا، یہ تو نام ہے سلگنے کا۔ اس دھیمی دھیمی آنچ میں جلنے کا جو مزہ ہے نا، یہ وہی لوگ سمجھتے ہیں جنہوں نے سچی محبت کی ہو۔ یہ جلائے تو راکھ نہیں کرتی، فنا کر دیتی ہے، فنا۔ تم بھی خود کو فنا کر کے ایک نیا جنم لو، اس نیلی چھتری والے پر چھوڑ دو۔ تم جیسے بھولے بھٹکوں کو اپنی آغوش میں لینے کو وہ ہر وقت تیار رہتا ہے۔ نماز پڑھا کر تمہاری بے سکونی اور بے آرامی ختم ہو جائے گی۔ اللہ کی یاد دل کو سکون دیتی ہے، ابھی بھی وقت ہے، لوٹ جا، وہ تیرا منتظر ہے۔ اس کے دروازے پر جائے گا تو وہ پچھلی زندگی کے تانے دے کر تجھے دھکارے گا نہیں بلکہ آگے بڑھ کر تجھے تھام لے گا۔ جا، چلا جا۔ وہ فقیر حق اللہ کا نعرہ لگاتا سڑک کی دوسری طرف چلا گیا۔ آفین کی نگاہوں نے دور تک اس کا پیچھا کیا، یہاں تک کہ وہ اس کی نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ کچھ دیر تک سڑکوں پر بلا مقصد گاڑی بھگانے کے بعد وہ گھر جانے کو مڑا۔ ایک جگہ پر اسے ایک بچہ مانگتا ہوا نظر آیا تو اس کی نظروں کے سامنے کچھ دن پہلے کا منظر گھوم گیا جب وہ امثال اور بازل کے ساتھ ایک سگنل پر کھڑا تھا کہ ایک بچہ بھاگتا ہوا ان کی طرف آیا۔ امثال نے نہ صرف اپنے کلچ بلکہ بازل اور آفین کا والیٹ بھی خالی کروا کر اسے پیسے پکڑا دیے تھے۔ اس نے گاڑی روک کر اس کو اشارے سے اپنی طرف بلایا اور والیٹ نکال کر اسے 100 کا نوٹ نکالا، پھر کچھ سوچتے ہوئے بٹوے میں موجود ساری رقم نکال کر اسے تھما دی۔ صاحب، یہ تو بہت زیادہ ہے۔ وہ بچے اپنے ہاتھ میں 100 اور 500 کے کئی نوٹ دے کر ہچکچایا۔ رکھ لو، آفین نے مسکراتے ہوئے کہا تو وہ خوش ہوتا واپس پلٹ گیا۔ اس سے پہلے وہ گاڑی سٹارٹ کرتا کچھ دور بنی مسجد میں ظہر کی اذان شروع ہو گئی۔ اس کے ہاتھ مکانگی انداز میں رکے۔ نماز پڑھا کر تمہاری بے سکونی اور بے آرامی ختم ہو جائے گی، اللہ کی یاد دل کو سکون دیتی ہے، ابھی بھی وقت ہے، لوٹ جا، جا۔ فقیر کی بات اس کے ذہن میں گونجی، اچانک ہی اس کا دل مضطرب ہوا تھا، اپنی دم گھٹتا محسوس کر کے وہ گاڑی سے باہر نکل آیا۔ لوگوں کو جوگ در جوگ مسجد کی طرف جاتا دیکھ کر بے اختیار اس کے قدم مسجد کی طرف اٹھے تھے۔ وضو کر کے اس نے امام کے پیچھے کھڑے ہو کر نماز کی نیت کی۔
17-18 سالوں کے بعد وہ رب کے حضور میں سجدہ زیر ہوا تھا۔ جب تلک اس کی ماں تھی تب تک وہ اسے باقاعدگی کے ساتھ نماز قرآن پڑھاتی تھی۔ پھر ایک دن وہ چلی گئی اور وہ بھی اپنے رب کو فراموش کر گیا۔ نماز پڑھنے کے بعد اس نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو اپنے ایک ایک کر کے سارے گناہ یاد آنے لگے۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنے گناہوں کی لسٹ دیکھ کر مایوس ہو کر اٹھ جاتا، اسے اپنی ماں کی بات یاد آئی۔ بیٹا، ہمارا دین بہت آسان ہے، بس لوگوں نے اسے مشکل بنا دیا ہے۔ اللہ ہم سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے، تو جب ایک ماں اپنی اولاد کو تکلیف میں نہیں دیکھ سکتی تو ذرا 70 ماؤں کی محبت کو اکٹھا کر کے دیکھ اور پھر سوچ کہ وہ اپنے بندے سے تکلیف اور بے بسی پر کیسے دوڑا چلا آتا ہے۔ ہمارا رب بہت غفور و رحیم ہے، ہمارے لوٹنے کا انتظار میں ہوتا ہے۔ اس سے اگر ایک بار کہو گے کہ اے اللہ، مجھے سے غلطی ہو گئی، میں شرمندہ ہوں، تو مجھے معاف کر دے، تو وہ ایک سیکنڈ نہیں لگائے گا معاف کرنے میں۔ یا اللہ، ایک ایک کر کے وہ اپنے گناہوں کی معافی مانگنا شروع ہوا تو اس کی آنکھ سے پہلا قطرہ گرا اور دیکھتے ہی دیکھتے اس کا چہرہ آنسوؤں سے تر ہو گیا۔ کئی لوگوں نے مڑ کر حیرت سے اسے تکا تھا کہ 27-28 سالہ مرد 7-8 سال کے بچے کی مانند رو رہا تھا۔ روتے روتے وہ سجدے میں چلا گیا۔ مسجد سے نکلا تو اس کے ذہن میں سے تمام فکریں ہٹ چکی تھیں، کئی سالوں کی گھٹن ختم ہو چکی تھی۔ وہ خود کو روئی کے گالے کی طرح ہلکا پھلکا محسوس کر رہا تھا۔ تو کیا وہ اس کے گناہوں کا بوجھ تھا جو اسے چین نہیں لینے دیتا تھا؟ گاڑی کے ساتھ ٹیک لگاتے ہوئے اس نے سوچا، یا اللہ، تیرا شکر ہے۔ شکریہ ماما، آپ جہاں بھی ہیں خوش رہیں، میں بہت جلد آپ سے ملنے آؤں گا۔ وہ حشاش بشاش سا گھر میں داخل ہوا تو نواز عالم کو بیرونی دروازے کے پاس ٹہلتا پایا۔ ان کی طرف مسکراہٹ اچھالتا وہ اندر جانے چلا گیا۔ ابھی اس نے پہلی سیڑھی پر قدم رکھا ہی تھا کہ نواز عالم کی بات سن کر وہ رکا۔ کام کا کیا سوچا ہے تم نے؟ میں نے کیا سوچنا ہے ڈیڈی، اس نے لاپرواہی سے کہا۔ کیا مطلب ہے اس بات کا؟ انہوں نے تیوریاں چڑھائیں۔ ظاہر ہے ڈیڈی، ہم قانونی اور اخلاقی طور پر اللیگل کام کر رہے ہیں تو ایک نہ ایک دن تو یہ ہونا ہی تھا۔ برے کام کا برا انجام ہی ہوتا ہے، ہمیں یہ بات نہیں بھولنی چاہیے۔ بلکہ میرا مشورہ مانیں تو سرنڈر کر دیتے ہیں، ہمارے لیے ہی آسانیاں ہو جائیں گی۔ آفرین نے نہایت اطمینان سے ان کا سکون غارت کیا۔ اور تو بالآخر امسال شاہ کا جادو سر چڑھ کر بولنے لگ گیا ہے۔ شاید تم جانتے نہیں ہو کہ جیسا تم سوچ رہے ہو، چاہ رہے ہو، وہ ویسا ممکن نہیں۔ بقول تمہارے ہی وہ اس اے ایس پی کی لاڈلی بیوی ہے۔ انہیں مراد بتا چکا تھا کہ وہ امسال شاہ سے مل کر آ رہا ہے۔ آپ غلط سوچ رہے ہیں، ایسا کچھ نہیں ہے۔ اچھائی اور برائی اگر آپ کو خود نظر نہیں آتی تو پھر کسی کے کہنے دکھانے پر بھی نہیں آئے گی، اور میری ماں نے مجھے اچھے برے کا فرق بتایا ہوا ہے۔ اچھا، تو پچھلے 6-7 سالوں میں یہ اچھائی اور برائی کا فرق کہاں تھا؟ انہوں نے استزائیہ کہا۔ پاگل تھا، اندھا ہو گیا تھا، آنکھوں پر دولت کا پردہ پڑ گیا تھا، مگر الحمدللہ اللہ نے دوبارہ ہدایت دی ہے، اور ماما کہتی تھیں کہ اللہ کے ہاں واپسی کا دروازہ ہمیشہ کھلا ہوتا ہے۔ اس کا اطمینان ہمواز برقرار تھا، البتہ وہ نواز عالم کو اچھا خاصا بے چین کر چکا تھا۔ تو تم اپنی اس بدچلن ماں کو بھولے نہیں ہو؟ یہ اچھائی اور شرافت کی باتیں صرف کتابوں میں ہی اچھی لگتی ہیں۔ اگر اس وقت میں تمہیں بھی اس کے ساتھ ہی بھیج دیتا تو آج تم یوں میرے سامنے کھڑے ہو کر مجھے سبق نہ پڑھا رہے ہوتے، بلکہ کسی جگہ پر 2 ٹکے کی مزدوری کر رہے ہوتے۔ ان کے لفظوں اور لہجے سے ٹپکتی حقارت دیکھ کر اس نے افسوس سے سر جھٹکا۔ کاش آپ مجھے ان کے ساتھ بھجوا ہی دیتے تو آج میں غریب سہی، مگر کم از کم انسان تو ہوتا۔ آپ نے تو وہ بھی نہیں رہنے دیا، لوگوں کی جانیں لینے والا حیوان بنا کر رکھ دیا ہے۔ اور ہاں، آج کے بعد ماما کے بارے میں غلط الفاظ استعمال مت کیجیے گا، یہ بات آپ بھی اچھے سے جانتے ہیں کہ وہ ایسی نہیں تھیں، آفرین نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ اس امسال شاہ، اس کے بارے میں کوئی بھی غلط خیال دل میں نہیں لائیے گا، ورنہ میں بھول جاؤں گا کہ آپ میرے ڈیڈی ہیں، وہ نواز عالم کی بات کاٹ کر سرد لہجے میں کہتا 2 سیڑھیاں پھلانگتا اپنے کمرے میں چلا گیا۔ پیچھے وہ سن کھڑے اس کے لفظوں اور بدلے ہوئے انداز و اطوار پر غور کرتے رہ گئے۔ عادل آج گھر پر ہی تھا تو امسال نے بھی آفس سے چھٹی کر لی۔
10 بجے کے قریب وہ مصطفی شاہ کے ساتھ زمینوں پر نکل گیا اور امثال عائشہ کا دماغ چاٹ کر ہال میں آئی۔ وہاں پر پہلے سے موجود حاجرہ شاہ کے ساتھ بیٹھی سریہ شاہ کے ماتھے پر بل پڑے۔ وہ آ کر دھپ سے صوفے پر بیٹھی۔ اس کی نظر سریہ شاہ پر پڑی تو وہ اسے ہی گھور رہی تھیں، جنہیں دیکھ کر بھی انجان بن گئی۔ اس کو نوٹس نہ لیتے دیکھ کر انہوں نے بولنا پڑا، تیرا شوہر گھر پر ہی ہے نا؟ کیوں، آپ نے اسے نکالنا ہے؟ امثال نے شرارت سے حاجرہ شاہ کو دیکھتے ہوئے آنکھ دبائی۔ بکواس نہ کر، جب دیکھو الٹی سیدھی ہانکتی رہتی ہے۔ اپنا حلیہ دیکھا ہے؟ سر جھاڑ منہ پہاڑ گھوم رہی ہے۔ تیرا شوہر دیکھے گا تو کیا سوچے گا؟ انہوں نے اس کے جنگلیوں والی حالت دیکھتے ہوئے کہا۔ اس نے 2 دن سے پہنے ہوئے کپڑوں میں بالوں کو لپیٹ کر کیچا لگایا ہوا تھا۔ دوپٹے کا ایک سرا بازو پر اور دوسرا نیچے فرش کی صفائی کر رہا تھا۔ پاؤں سے چپل بھی غائب تھی۔ نانو، اس نے کیا سوچنا ہے؟ امثال کو واقعی ہی حیرانگی ہوئی۔ ابھی تیری شادی کو سال بھی نہیں ہوا اور تو ایسے حال میں ہے جیسے پتہ نہیں کتنی صدیاں گزر گئی ہو۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا، یہ تو نے اپنا حال کیا بنایا ہوا ہے؟ نہ تیرے ہاتھ میں چوڑیاں ہیں، نہ کان میں بالی۔ تیری ساس نے تجھے زیور نہیں دیا؟ ختیجہ، او ختیجہ، ذرا یہاں آنا۔ انہوں نے اسے ڈانٹنے کے ساتھ ختیجہ بیگم کو بھی آواز دے ڈالی۔ جی اماں، وہ ان کی ایک ہی کڑکدار آواز سے ہی ان کے سامنے تھی۔ یہ اپنی بہو کو تو نے زیور نہیں دیا؟ میں نے تو شادی پر ہی اسے دے دیا تھا۔ کیوں، کیا ہوا؟ اگر ایسی بات ہے تو وہ کیا چاٹنے کے لیے رکھا ہوا ہے؟ پہنتی کیوں نہیں ہے؟ ان کی توپوں کا رخ اب امثال کی طرف ہوا۔ آپ سے کس نے کہا پہنتی تو نہیں ہوں؟ ابھی پچھلے دنوں شادی پر گئی تھی تو پہن کر تو گئی تھی۔ جس کے لیے پہننا چاہیے اس کے لیے تو پہنتی نہیں، اور شادی پر کس کو دکھانے کے لیے پہنا تھا؟ کہیں سے بھی لگ رہی ہے کہ تو شادی شدہ ہے، انہوں نے سخت لہجے میں کہا۔ یہ تو اچھی بات ہے نا، آج کا تو ٹرینڈ چل رہا ہے کہ لڑکی اگر شادی شدہ بھی ہو تو بھی وہ خود کو سنگل ہی بتاتی ہے، اور میں تو پھر لگ ہی سنگل رہی ہوں۔ دیکھو بچے، زمانہ بہت بدل گیا ہے۔ وہ دور اور تھا کہ بیوی چاہے جس بھی حال میں ہوتی تھی شوہر برداشت کر لیتا تھا۔ آج کل کے مرد جب باہر دوسری عورتوں کو سجا سنورا دیکھتے ہیں اپنی بیوی سے اچاٹ ہو جاتے ہیں۔ بیویاں بس ہانڈی چولہے اور بچوں میں ایسی مگن ہوتی ہیں کہ ارد گرد کا ہوش بھلا دیتی ہیں، اور جب وہ کسی دوسری کو لا کر ان کے سر پر بٹھا دیتے ہیں تو پھر بیٹھ کر رو رہی ہوتی ہیں کہ میں نے تمہارے پیچھے اپنی زندگی خراب کر دی اور تم نے مجھے ہی دھوکہ دیا ہے۔ انہوں نے نرمی سے سمجھایا کیونکہ وہ جانتی نہیں تھی نہ کہ وہ نرمی سے سمجھ جائے گی۔ افو نانو، جس نے جانا ہوتا ہے وہ چلا جاتا ہے، چاہے اس کی بیوی ہمہ وقت دلہن ہی کیوں نہ بنی رہے۔ اور ایویں باتیں بنی ہوئی ہیں۔ وہ منہ کے زاویے بگاڑتی اٹھ کھڑی ہوئی۔ کہاں جا رہی ہے؟ چل جا کر منہ ہاتھ دھو کر کپڑے بدل اور زیور پہن۔ یہ تیرے ہاتھ اور کان میں بالکل بھی خالی نہ دیکھوں۔ پتہ نہیں کب کے کپڑے بدلے ہوئے ہیں۔ اس کو کھسیاتا دیکھ کر انہوں نے اسے روکا۔ واٹ؟ یعنی کہ اب میں میراثیوں کی طرح لال پیلے بھڑکیلے سوٹ پہن کر زیور سے لدی پندی قربانی کے گائے بن کر بیٹھ جاؤں؟ امثال نے آنکھیں پھیلاتے ہوئے بولی۔ میں کپڑے بدلنے کو کہا ہے، لال پیلے بدلنے کو نہیں، اور مناسب زیور پہن، چل جا، شاباش۔ میں کوئی نہیں جا رہی، ابھی پرسوں شام میں ہی چینج کیے ہیں، اور عادی نے مجھے کبھی نہیں کہا کہ میں اسے ایسے اچھی نہیں لگتی۔ اس نے واپس بیٹھتے ہوئے ٹھٹائی دکھائی اور سریہ شاہ کا کھلا منہ مزید کھلا۔ حاجرہ شاہ نے رخ موڑ کر مسکراہٹ دبائی۔ یہ تو اپنے شوہر سے تو تڑاک کر کے بات کرتی ہے؟ میں تجھے پہلے بھی کتنی بار کہہ چکی ہوں، اثر نہیں ہوتا نا؟ انہوں نے سختی سے اسے جھڑکا۔ آج تو بری پھنسی ہوں، یا اللہ کوئی آ ہی جائے۔ آدی، کہاں ہو تم؟ اس نے ہال کے دروازے کی طرف دیکھتے ہوئے سوچا، اور اس سے پہلے اس کی دعا آسمان تک پہنچتی اس کو ادھر ادھر دیکھتا پا کر سریہ شاہ نے اپنی چھڑی اٹھا کر اس کی طرف گھمائی اور ہمیشہ سائرہ بیگم کے ہاتھوں بچ جانے والی امثال ٹخنے پر کھا بیٹھی۔ وہ ٹخنے پر ہاتھ رکھتی وہیں بیٹھتی چلی گئی۔ اس کی چیخ سن کر سائرہ بیگم دوڑی دوڑی آئیں تو اسے پاؤں پر ہاتھ رکھے زمین پر بیٹھتے کرہاتے پایا۔ کیا ہوا یلے، چیخی کیوں؟ آپ کی اماں نے مجھے مارا۔ اس نے خفگی سے انہیں دیکھا جیسے سارا قصور انہیں کا ہو۔ اچھا چلو کچھ نہیں ہوتا، اٹھ جاؤ۔ وہ اسے اٹھانے کو آگے بڑھیں جب سریہ شاہ نے انہیں گھورا۔
वहीं खड़ी रह, बल्कि जा जाकर काम कर, आज मैं इसे ठीक करके छोड़ूंगी। इन्होंने तंबी अंदाज में सारा बेगम को देखा तो वो वापस पलट गई। और तू चल जाकर कपड़े बदल कर तैयार होकर आ। इन्होंने अमसाल को कड़े तेवरों से घूरा। उसकी नजर सेकंड फ्लोर पर खड़ी रामीन, शामीन और सानिया पर पड़ी। वो इसकी दुर्गत बनती देखकर मुंह पर हाथ रख के हंस रही थी। मैं नहीं कर रही, और मुझे आप सबके साथ रहना ही नहीं है। अपने शौहर को लेकर मैं अलग हो रही हूँ। आने दें, आज आदि को सब बताऊंगी। सेकंड फ्लोर पर खड़ी सानिया लोगों और नीचे काम करती मुलाजमाओं के होठों पर दबी दबी हंसी देखकर उसका पारा हाई हुआ, मगर यहाँ वो अपना गुस्सा निकाल नहीं सकती थी, इसलिए पैर पटकती कमरे में जाने को उठी। ना ये तू अलग किससे होगी, ना देवर ना जिठानी, नंदे अपने अपने घर की हो चुकी हैं। सास तेरी अल्लाह मियाँ की गाय है, इसका होना ना होना बराबर है। तो तू किससे अलग हांडी चूल्हा करेगी, और पिछले कई सालों से ऐसा कुछ नहीं हुआ। हमारे घरों में ऐसा नहीं हुआ, बहुएं आते ही अलग हो जाएं, तो तूने कैसे सोच लिया। इन्होंने दोबारा छड़ी उठाई। सबको तिगनी का नाच नचाने वाली अमसाल जिंदगी में पहली बार बेबस हुई थी। दादू, उसने रूहानी होकर हाजरा शाह को पुकारा। अच्छा छोड़ना आपा, क्या बच्ची के पीछे पड़ गई हो। तू जा, मेरा पुत्र अपना हुलिया ठीक कर, आदिल आने वाला होगा। हाजरा शाह को लगा कि अगर वो मजीद कुछ देर ऐसे ही बोलती रही तो वो रोना शुरू कर देगी। चल जा, तेरे पास 20 मिनट है, इन 20 मिनटों में तैयार होकर नीचे आ, मैं यहीं बैठी हूँ। पन्नी गलो खलासी पर शुक्र मनाती वो ऊपर भागी। 20 मिनट में तैयार होकर नीचे आई तो हाजरा शाह ने दिल ही दिल में इसकी बलाएं ले ले आगी हुई। सरिया शाह के सामने खड़े होते उसने मुंह बसोरा। हाँ, अच्छी लग रही है। इन्होंने इसका सर ता पैर जायजा लिया। यहाँ आओ मेरी बेटी, तू बहुत प्यारी लग रही है। खतीजा बेगम ने इसे अपने पास बुलाया। मैं नहीं बोलती, किसी से नहीं बात करती, आप सबने मिलकर मुझे डांट पड़वाई है। वो सोफे की दूसरी साइड पर जाकर बैठ गई। और अब तुझे शौहर से बदतमीजी करता ना देखूं। वो बाहर से आए तो चाय पानी का पूछना। अच्छी बीवियां शौहरों का अदब करती हैं, इनकी खिदमत करती हैं और इनकी दुआएं लेती हैं। वो जेरे लब बड़बड़ाई। मजीद आधे घंटे तक वो वक्तफन वक्फन उसका शौहर पर लेक्चर देती रहती। उसने सुनकर समझती थी या नहीं वो अलग बात थी। आदिल हॉल में दाखिल हुआ। चूंकि वो मोबाइल में मसरूफ था, इसलिए बगैर इधर उधर देखे अपने कमरे की तरफ बढ़ा। सरिया शाह ने इशारा किया तो उठकर इसके पीछे आए। सैया जी, आपके लिए चाय लाऊं। उसके अंदाज पर खतीजा बेगम को जोर की हंसी आई। वो जो अपनी धुन में सीढ़ियां चढ़ रहा था, उसकी आवाज सुनकर मुड़ा तो मारे हैरत के गिरते गिरते बचा। वो ग्रे कलर की कुर्ती पर सफेद ट्राउजर पहने, दुपट्टा दोनों कंधों पर फैलाए, एक हाथ में इसका दिया हुआ ब्रेसलेट और दूसरे में कांच की चूड़ियां और कानों में झुमके पहने होठों पर मुस्कुराहट लिए खड़ी थी। अलबत्ता आंखों से शरारत फूट रही थी। मोहतरमा, आपने मुझसे कुछ कहा है? आदिल ने अपनी तरफ इशारा करते हुए पूछा तो वो दांत पीस कर रह गई। जी सरताज, आपसे ही गुफ्तगू करने की गुस्ताखी कर रही हूँ। आप क्या नोश फरमाएंगे, चाय या सादा पानी? उसने उंगली पर दुपट्टा लपेटते हुए भरपूर मासूमियत से कहा। ये आवाज तो मेरी बीवी की है, मगर अंदाज इसका हरगिज नहीं। क्या आप अपना तारुफ करवाना पसंद करेंगी? उसने शरारत से पूछा। हाजिर शाह और खदीजा बेगम की गहरी मुस्कुराहट और सरिया शाह को सर झटकता देखकर वो कुछ कुछ समझ गया था कि यकीनन इसकी क्लास लगी है। हुजूर, नाचीज को ही आपकी बीवी होने का शर्फ हासिल है। मुझे कनीज को हुक्म दीजिए, आपको क्या चाहिए, फौरन मुहैया कर दिया जाएगा। आखिर को आप मेरे मिजाजी खुदा हैं, आपकी खिदमत करना मुझ पर फर्ज है। उसने चबा चबा कर कहा। उसकी मुस्कुराहट मगर शोला उगलती आंखों को देखकर इसे अपनी खैरियत नहीं लग रही थी। फिलहाल तो पानी का गिलास ही पिला दो, बाकी का अगर सलामत रहा तो बाद में देख लूंगा। वो इसके लिए पानी लेने किचन में चली गई। थोड़ी देर बाद उसने पानी का गिलास लाकर इसके सामने रखा और खुद मुंह फुलाकर वहीं खड़ी होकर इसके गिलास खाली वापस करने का इंतजार करने लगी। वो आहिस्ता आहिस्ता पानी पीने के साथ साथ इसका जायजा भी लेने लगा। अच्छी लग रही हो।
اس نے گلاس اس کو پکڑاتے ہوئے کہا۔ جواب میں وہ خاموشی سے گلاس لے کر نکل گئی۔ کچھ دیر بعد واپس آئی تو اس کے ہاتھ میں چائے کا کپ تھا۔ اگر آپ کو کچھ اور بھی چاہیے تو بتا دیں، اس کو کپ تھماتے ہوئے سنجیدگی سے کہا۔ یار مجھ غریب سے کیوں ناراض ہو رہی ہو؟ میں نے تو تمہیں کچھ نہیں کہا۔ اچھا، یہاں آؤ، میرے پاس بیٹھو۔ زیادہ ڈانٹ پڑی ہے؟ کس نے ڈانٹا ہے؟ اماں جان نے یا شاہ بیوی نے؟ اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے ساتھ بٹھاتے ہوئے اس نے نرمی سے پوچھا۔ وہ جو کب سے ضبط کیے ہوئے تھی اس کے نرم لہجے پر رو پڑی۔ نانو نے اتنی جھڑکیاں دی ہیں اور اور سب کے سامنے مجھے ڈانٹا ہے۔ اس نے دھواں دھار رونا شروع کر دیا تھا۔ تم خاموش تو ہو جاؤ اور مجھے بتاؤ تم نے کیا کیا تھا؟ کچھ نہیں، کچھ بھی نہیں کیا تھا۔ اس نے کچھ بھی نہیں پر خاصا زور دیا۔ نہیں، کچھ تو کیا ہوگا جو انہوں نے ڈانٹا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے آئے بالوں کو ہٹاتے ہوئے اس کی آنکھیں صاف کیں۔ وہ کہہ رہی تھیں کہ تمہارے لیے تیار ہو کر رہا کروں اور تمہارے ادب احترام کروں، اور تمہیں پتہ ہے انہوں نے مجھے یہاں مارا۔ ابھی اس نے ٹراؤزر کا پائچہ اوپر کرتے ہوئے اسے دکھایا۔ اس کا ٹخنا ہلکا سا سوجا ہوا تھا۔ او گاڈ، مجھے لگتا ہے اب مجھے اماں جان سے بات کرنی ہی پڑے گی۔ بڑبڑاتے ہوئے اس کے ٹخنے کو ہاتھ سے چھوا۔ کیا زیادہ درد ہو رہی ہے؟ تو پھر رو کیوں رہی ہو؟ اس کے نفی میں سر ہلانے پر عادل نے کہا۔ نانو نے مجھے سب کے سامنے ڈانٹا ہے۔ ثانی لوگ اور ساری ملازمائیں کھڑی ہنس رہی تھیں۔ اوکے، تم رونا بند کرو، میں شاہ بیوی سے بات کرتا ہوں۔ آئندہ تمہیں کوئی کچھ نہیں کہے گا۔ دیکھو تو صحیح، رو رو کر آنکھیں سجالی ہیں۔ میں اب کسی سے بات نہیں کروں گی اور نہ ہی نیچے جاؤں گی۔ ٹھیک ہے، مت جانا۔ جاؤ، منہ دھو کر آؤ، میں ذرا شاہ بیوی سے بات کر کے آتا ہوں۔ عادل نے اسے واش روم بھیج کر وہ نیچے آیا تو سریا شاہ جا چکی تھی۔ خدیجہ بیگم اور حجرہ شاہ بیٹھی باتیں کر رہی تھیں۔ آ گیا ہے، جان بخشی ہو گئی؟ شاہ بی بی نے اس سے اپنے پاس بیٹھتے دیکھ کر مسکراتے ہوئے کہا۔ یار بی جان، نہ تنگ کیا کرے نا اسے، آپ لوگ کبھی کچھ کہتے ہو اسے تو کبھی کچھ۔ وہ رو رہی تھی۔ عادل نے افسوس سے سر جھٹکا۔ ہم نے کچھ نہیں کہا، اماں جان کے ہاتھ لگی تھی۔ نانو بھی حد کرتی ہیں، آپ لوگ جانتے ہیں وہ اتنی سختی کی عادی نہیں ہے، پھر بھی آئے روز اس کو گھیرے بیٹھے ہوتے ہیں۔ اس کے بھلے کے لیے ہی کہتے ہیں، نئی نئی شادی ہوئی ہے اور ایسے اجاڑ حلیے میں ہوتی ہے۔ اچھا تھوڑی نہ لگتا ہے، حجر شاہ نے کہا۔ او یار، یہ پرابلم مجھے ہونی چاہیے تھی نا۔ جب مجھے نہیں ہے تو آپ لوگوں کو کیوں ٹینشن لے رہے ہو؟ وہ جیسی ہے ویسی ہی ٹھیک ہے، عادل جھنجھلایا۔ اچھا اچھا، بس بس، زیادہ سیانہ نہ بن۔ اتنے لوگ اس کے لاڈ اٹھانے کے لیے ہیں، کوئی سختی کرنے والا بھی ہونا چاہیے، اور اس کی سائیڈ نہ لیا کرو، وہ پہلے ہی ہاتھ نہیں آتی۔ حاجر شاہ نے اسے گھوری دکھائی۔ خیر اب ایک پیغام سن لیں، کہہ رہی تھی وہ نہ تو نیچے آئے گی اور نہ ہی کسی سے بات کرے گی، عادل نے صوفے پر ٹیک لگاتے ہوئے کہا۔ ہاں، تمہیں لے کر الگ ہونے کی دھمکی ہمیں بھی دے کر گئی ہے، خدیجہ بیگم نے ہنستے ہوئے اسے بتایا۔ سیریسلی؟ اس نے کہہ لگایا۔ پھر تیرا کیا خیال ہے؟ حاجر شاہ نے پوچھا۔ ان کا کیا خیال ہونا ہے، جو یلے کہے گی وہی ہوگا، یہ بیچارے تو ہاں میں ہاں ملانے کے لیے ہی رہ گئے، ثانیہ نے پاس بیٹھے ہوئے کہا تو عادل نے اسے گھڑی دکھائی۔ جواب میں اس نے کندھے اچکا دیے کہ میں کون سا جھوٹ بول رہی ہوں۔ نواز عالم اس کے کمرے میں داخل ہوا تو وہ اوندھا پڑا ٹی وی دیکھ رہا تھا۔ ان کو دیکھ کر والیوم کم کرتا وہ اٹھ بیٹھا۔ مجھے تم سے بات کرنی ہے۔ جی ڈیڈی، کہیں۔ مجھے کل آؤٹ آف سٹی جانا ہے ایک میٹنگ کے لیے، تو تم اصغر کے ساتھ ڈیل کر لینا۔ ان کی بات سن کر اس کے چہرے پر بیزاریت چھائی۔ سوری ڈیڈی، میں نہیں جا رہا، آپ خود دیکھ لیں۔ کیوں نہیں جانا؟ اور میں فری نہیں ہوں، ورنہ خود ہی دیکھ لیتا۔ انہوں نے غصے سے گھورا۔ پلیز ڈیڈی، میرا موڈ نہیں ہے، انفیکٹ میں آج سے اس طرح کی کسی ڈیلنگ کے لیے نہیں جاؤں گا۔ وہ ریموٹ پھینکتا اٹھ کھڑا ہوا۔ تم مجھے منع کر رہے ہو؟ تم جانتے ہو اس کا انجام کیا ہو سکتا ہے؟ آپ کو جو کرنا ہے کریں، مجھے پرواہ نہیں۔ وہ دروازے کی طرف بڑھا۔ جن حالوں میں ہو، آئی ایم شیور امسال شاہ کی تو ہوگی نا؟ انہوں نے مائنہ خیزی سے کہا تو وہ پلٹ کر ان کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ اگر اس کو ایک خراش بھی آئی اور اس کے ذمہ دار آپ نکلے تو میری بات یاد رکھیے گا، میں ثبوت خود تھانے پیش ہو جاؤں گا اور آپ کچھ نہیں کر سکیں گے۔ اس نے جیکٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالتے ہوئے ٹھنڈے ٹھار لہجے میں کہا۔ تم مجھے بلیک میل کر رہے ہو؟
आखिर को निकले ना अपनी माँ के एहसान फरामोश बेटे। इनके लहजे में बेयकीनी थी। ऑफ कोर्स डैडी, अब मैं 12-13 साल का बच्चा तो रहा नहीं कि बेबसी से तमाशा देखता रहूंगा। आपका ही बेटा हूँ। वक्त पड़ने पर अपनों को धोखा और दगा देना आपसे ही सीखा है, उसने इस्तेज़ाइया लहजे में कहा। तुम हद से बड़े हो आफीन। वो एकदम से ढाड़े तो उसके होंठों पर मुस्कुराहट अधू आई। आपके गुस्से से लग रहा है कि मैं ठीक जा रहा हूँ। बस एक बात का ख्याल रखिएगा, अमसाल को नुकसान पहुंचाने का ख्याल अपने दिल में भी मत लाइएगा, वरना मैं वाकई ही मामा का बेटा बन होने का सबूत देते हुए वो कर जाऊंगा जिसका आपने सोचा भी नहीं होगा। सख्ती से कहता वो बाहर निकल गया। मैं भी देखता हूँ तुम कैसे बचते हो। इसे इसकी वजह से तुम मुझे आंखें दिखा रहे हो। सजा तो मिलेगी इसे, चाहे फिर तुम जो भी करो। दरवाजे को देखते हुए इन्होंने गोया खुद से अहद किया। बाजे और शहरिया हवेली में दाखिल हुए तो गहरी खामोशी इनका इस्तकबाल किया। अमसाल घर पर हो और खामोश हो, नामुमकिन सी बात थी। लॉन्च में बैठी जरवा को हाजर शाह ने पानी लाने का इशारा दिया। ये ले कहाँ है, नजर नहीं आ रही है। बादल ने जरवा से पानी लेते हुए पूछा। पता नहीं, मैं तो जब से यूनी से आई हूँ मुझे नजर नहीं आई, शायद अपने कमरे में होंगी। उसकी तबीयत तो ठीक है ना, शरियार मुत्तफिकर हुआ। तबीयत तो ठीक है मगर मूड ठीक नहीं है, हजशा मुस्कुराते हुए बोली। क्यों, क्या हुआ? किसी ने कुछ कहा है? आपा से डांट खाई थी और अब एहतजाजन अपने कमरे में पड़ी है। ओ चले, खैर मैं देखता हूँ। शहरियार उठते हुए बोला। नॉक करके कमरे में आया तो वो टांगे समेट कर घुटनों पर सर रखे सोफे पर बैठी थी। शहरियार के होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई। वो इसके पास जाकर बैठा तो उसने सर उठाकर इसे देखा। क्या बात है, मेरा बिगड़ा शहजादा इतना सैड क्यों बैठा है? कुछ नहीं, बस ऐसे ही, उसने आहिस्तगी से कहा। ऐसे तो नहीं करते। नानू ने अगर डांट दिया है तो क्या हुआ, वो बड़ी हैं और बड़े डांट देते हैं, माइंड तो नहीं करते ना। शेरियार ने इसके बालों में हाथ फेरते हुए नरमी से कहा। मैंने नहीं माइंड किया, उसने सर उठाए बगैर कहा। तो फिर कमरे में बंद होकर क्यों बैठ गई हो? वो क्या सोचेंगी कि तुमने इनकी इतनी सी डांट का भी बुरा मनाया है? मैंने कुछ कहा क्या? और ना ही मैंने इनसे कोई बदतमीजी की है, बस खामोशी से सुनती रही हूँ। वॉशरूम से निकलता आदिल इनको यूं राजो नियाज करता देखकर जलकर रह गया। ओ तो तुम हाजिर हो गए। मैं भी अभी यही सोच रहा कि साले साहब की आमद का वक्त होने वाला है। आदिल ने तौलिया बेड पर उछालते हुए तंज किया। जाहिर है जब तुम मेरी बहन का ख्याल नहीं रखोगे तो मुझे आना ही पड़ेगा। मैं सोच रहा हूँ कि दूसरे शहर ट्रांसफर करवा लूं और अपनी बीवी को लेकर शिफ्ट हो जाऊं। आदिल ने इसकी बिगड़ते तेवर देखते हुए दिल जलाने वाली मुस्कान इसकी तरफ उछाली। शायद तुम्हें अपनी नौकरी प्यारी नहीं है। मुख्तार अंकल को एक कॉल करूंगा और तुम्हें कल ड्यूटी पर जाने की जहमत ही नहीं करनी पड़ेगी, शहरियार ने इत्मीनान से कहा। एक से बढ़कर एक ब्लैकमेलर हो, आदिल ने दांत पीसे। ओहो, हम कहीं बाहर चलते हैं। शहरियार इसे छोड़कर अमसाल की तरफ मुड़ा। कहाँ जाना है? ऐसा करते हैं, स्कूल के विजिट पर चलते हैं, वापसी पर उदैत के यहाँ से हो आएंगे। मैं चादर ले लूं। अमसाल उठकर अलमारी की तरफ गई। मुझे भी जाना है। इन दोनों को निकलता देखकर आदिल जल्दी से उठकर इनकी तरफ आया। वो तीनों नीचे आए तो हाजिर शाह मुस्कुराई। तीनों की सवारी कहाँ जा रही है? कहीं नहीं दादू, बस यहीं गांव का चक्कर लगाकर आते हैं, शरियार ने जवाब दिया। हाजिर शाह की नजर अमसाल पर पड़ी तो वो तिरछी नजरों से इन्हें ही देख रही थी। इन्होंने अपनी हंसी जब्त करके इसका कोई भरोसा नहीं था कि दोबारा मुंह फुलाकर बैठ जाती। ठीक है, जाओ जल्दी आ जाना। मैंने अपने सोहने बच्चे की पसंद का खाना बनवाया है। मेरी बात कर रही हैं ना? आदिल ने जल्दी से पूछा। नहीं भाई, मैं अपनी लाडली की बात कर रही हूँ। मेरी बच्ची ने दोपहर को भी नहीं खाना खाया। चल शहरी, हमारी तो कदर ही नहीं है। हालांकि एक वक्त था बहुत ज्यादा प्रोटोकॉल मिलता था, मगर अब हम याद ही नहीं होते। वो आए भरता बाहर निकल गया और इसके पीछे अमसाल और शहरियार भी चले गए। ये लोग कहीं बाहर जा रहे हैं। बाहर लॉन में जरवा के साथ खड़े बाजिल की नजरें पड़ी। लग तो रहा है। अच्छा, मैं भी इनके साथ जा रहा हूँ। तुमने जाना है तो आ जाओ, बाजिल कहते हुए तेज तेज कदमों से इनकी तरफ बढ़ा। भाई, हमें भी जाना है, बाजिल इनके पास आकर बोला। हम लोग थोड़ी देर के लिए बाहर जा रहे हैं, किसी रैली पर नहीं जो सब एक एक करके शामिल होते जा रहे हो। अमसाल इसको साइड पर ढकेलते हुए खुद फ्रंट सीट पर जा बैठी।
तुम रेली पर जा ही नहीं सकती, तुम्हें लेकर कौन जाएगा, लोगों को अपनी सलामती बहुत अजीज होती है। बादल ने जल्दी से ड्राइविंग सीट संभाली। मेरे ख्याल से हमें वापस चले जाना चाहिए, शरियार ने आदिल को देखते हुए कहा। चल निकल यहाँ से, अमसाल ने बादल को बाहर की तरफ धक्का दिया। मैं नहीं, मैं भी साथ जाऊंगा, बादल ने स्टीयरिंग मजबूती से पकड़ा। तुम निकलते हो या उतारूं जूता, अमसाल ने इसे आंखें दिखाई तो उसने नफी में सर हिलाते हुए डोर लॉक कर दिया। वो जो पहले ही भड़ी बैठी थी, इसकी ढिठाई दिखाने पर इसका दिमाग घूमा। इसने सैंडल उतार कर इसके बाजू में दे मारी। तुम मुझे मेरी बीवी के सामने मार रही हो, कुछ तो लिहाज करो, बाजल ने इसके हाथ से सैंडल छीनकर जोर से गाड़ी के खुले शीशे में से बाहर फेंकी। वो उड़ती हुई लॉन में जा गिरी। आदिल पास खड़ी जीप के बोनट पर चढ़कर बैठ गया और शहरयार को भी इशारा किया कि यहाँ आ जाओ, सुकून से बैठकर देखते हैं। वो ऐसे इग्नोर करता सैंडल उठाने को मुड़ा। तुम्हें जबान से कोई बात समझ आती है? चलो दफा हो, मुझे लाकर दो। खुद जाकर ले आओ, मैं तुम्हारा मुलाजिम हूँ? मनहूस इंसान, फेंकी क्यों थी? वो दूसरी सैंडल उतारने को झुकी। थक्कम पेल में इसका दुपट्टा सर से उतरा तो बाजिल की नजर इसकी पोनी पर जकड़े बालों पर पड़ी और इसके सीधे होने से पहले ही इसके बाल बाजिल के हाथ में थे। इससे पहले वो इसे मारती, इसने इसके बाल खींचे तो वो एकदम से चीखी। नाला इन्हें छुड़वाए ना, जरवा इसकी चीखों से परेशान होती आदिल से बोली तो उसने शाने उचका दिए। शहरियार इसकी चीख सुनकर भागता हुआ आया। बादी छोड़ो ऐसे, शहरियार ने अंदर की तरफ से हैंडल घुमाकर दरवाजा खोला। अगर तुमने अगले 2 सेकंड में इसके बाल ना छोड़े तो आई स्वेयर आज मेरे हाथों नहीं बचोगे, अब की बार, उसने सख्ती से कहा। कुछ ही देर में दोनों के हुलिये बदल चुके थे। अमसाल के बाल किसी उलझी हुई झाड़ी से भी बदतर हो चुके थे। अपनी पलाई सहलाती वो गाड़ी से बाहर निकली तो इसका हाल देखते हुए आदिल का कहकह छूटा। अमसाल की नजर दूसरी तरफ खड़े बादल पर पड़ी। वो अपने हाथ की पुश के जख्मों पर हाथ फेर फेर रहा था जो इसके नाखून लगने की वजह से आए थे। इसका गुस्सा नए सिरे से जागा। वो चील की माने उड़ती हुई इसकी तरफ आई और इसको धक्का देकर गिराया और इसको संभलने का मौका दिए बगैर दोनों हाथों से इसे मारने लगी। कुत्ते, कमीने, मनहूस, मेरे सारे बाल खराब करके रख दिए हैं। हाथों के साथ साथ वो जबान का भी बेजरिया इस्तेमाल कर रही थी। भाई, अब आप कहाँ गए हैं? मेरी बारी तो बड़ी धमकियां दे रहे थे। इसने नीचे से शहरियार को आवाज दी। इस लड़की को मैंने बिठाकर 2 घंटे तक इसके साथ सर खपाया है, मगर मजाल है जो इसने अपने दिमाग में कोई बात जाने दी हो। अपने लॉन में खड़ी सैयद शाह ने अफसोस से सर झटका। शहरियार ने झुककर इसे उठाया और पुचकारते हुए ठंडा करने लगा। ये तुम सब यहाँ क्यों खड़े हो और इन दोनों को क्या हुआ है? रासिम शाह कॉलेज से वापस आए तो इन सबको गैराज में खड़ा पाया। बच्चों के एग्जाम्स की वजह से वो आजकल लेट आ रहे थे। बाबा, आपका ये बेटा ही बुरा इंसान है, इसे जरा ख्याल नहीं है मेरा, आप इसको आग करके फारिग करें। अमसा शहरियार के बाजू के हिसार से निकलती इनके सामने आए। ओ हेलो, मुझे नहीं, तुम्हें निकालें। आखिर तुम कौन सा इनकी सगी बेटी हो? थोड़ा सा आटा देकर ही तो लिया था, बादल ने अपना गाल सहलाते हुए कहा। मैं नहीं जा रही कहीं भी, आप इसको ले जाएं। वो बड़बड़ाती हुई वापस आई तो इसका हाल देखकर हजरत का मुंह खुला। चूंकि अंदरूनी दरवाजा गैराज से काफी फासले पर था, इसलिए बाहर हुई कार्रवाई से बेखबर थी। वो पूछने का मौका दिए बगैर ऊपर अपने कमरे में चली गई। अब जाओ अंदर, रासिम शाह इन सबको कहते हवेली के अंदर चले गए। तुम क्या बैठकर तमाशा देखते रहे थे? रोक नहीं सकते थे? शरिया ने खफगी से आदिल को देखा। देखो भाई, चाहे वो मुझे जितनी भी अजीज हो, मगर बहन भाई के मामले में मैं नहीं मदाखलत कर सकता। उसने हाथ खड़े करते हुए इसकी कुछ दिन पहले की गई बात इसको लौटाई तो वो इसे घूरता हुआ बाजिल की तरफ पलटा। भाई, बहुत जलन हो रही है, उसने हाथ पर फूंक मारते हुए मासूमियत से कहा। कितनी बार कहा है कि मत लड़ा करो, अंदर जाकर कोई क्रीम लगाओ। शुरुआत इसी चुड़ैल ने की थी। अच्छा अब चलो अंदर, बाहर तो जो जाना था वो जा लिया हमने। वो सर झटकता हुआ इसकी सैंडल उठाकर अंदर की जानिब चल दिया। वो ड्रेसिंग टेबल पर बैठी अपने बालों में ब्रश कर रही थी, जबकि आदिल टीवी पर कोई मूवी देख रहा था। ब्रश करते करते उसकी नजर आदिल पर पड़ी तो इसके छोटे छोटे बालों को देखते हुए इसके जहन में
آئیڈیا آیا اور وہ سائڈ پر رکھی چھوٹی سی ڈبی سے ربڑ نما پونیاں اٹھا کر اس کے سر پر پہنچی۔ آدی، مجھے تمہاری پونیاں بنانی ہے۔ میرا کیا بنانا ہے؟ عادل نے ایک جھٹکے سے سر اٹھایا کہ اسے دیکھا، جو ہاتھ میں برش اور چھوٹی چھوٹی پونیاں لیے کھڑی تھی۔ تمہاری پونیاں بنانی ہے؟ میں سن رہا ہوں کہ تم کہہ رہی ہو تمہیں میری پونیاں بنانی ہے، رائٹ؟ اسے لگا اس نے شاید کچھ غلط سنا ہے، اس لیے بات کو دہرایا، جس پر امثال نے زور و شور سے سر ہلایا۔ یلے! عادل نے بے یقینی اور شوق کی سی کیفیت سے اسے دیکھا۔ کیا یلے؟ میں نے نا مختلف انداز سے بناؤں گی اور پھر سیلفیز بھی لیں گے، سچی بہت کیوٹ لگیں گی، بالکل بیبیز کی طرح۔ تم مکمل طور پر کھسک چکی ہو، علاج کرواؤ اپنا، حد ہو گئی۔ آج تم میری پونیاں بناؤ گی، کل کو کہو گی آدی میں تمہارے لیے فیڈر بنا کر لا رہی ہوں، پرسوں کہو گی نکڑ لائی ہوں، ترسوں غرارہ لائی ہوں، اور تصویر میں خود کو کبھی فیڈر پیتا تو کبھی غرارہ پہنتا دیکھ کر جھرجھری لے کر رہ گیا۔ پلیز نا آدی، اچھے والے دوست نہیں ہو، بس ایک بار۔ یلے سکون سے بیٹھ جاؤ، مار کھاؤ گی مجھ سے۔ میں تم سے بات ہی نہیں کرتی۔ وہ منہ بسوڑتی ہوئی وہیں قالین پر بیٹھ گئی۔ وہاں کیوں بیٹھ رہی ہو؟ اوپر آ کر بیٹھو۔ مجھے نہیں آنا، اور خاموش ہو کر بیٹھو، کوئی نہیں بات کر رہا تم سے۔ اچھا یہاں آؤ، کوئی مووی دیکھتے ہیں۔ مجھے نہیں دیکھنی۔ جاؤ کافی لے آؤ۔ مجھے نہیں پینی۔ اوکے آ کر سو جاؤ۔ نہیں سونا، امثال ہنی ضد نہیں کرتے۔ اچھا جیسے تمہاری مرضی، بیٹھی رہو۔ اس کو ٹس سے مس نہ ہوتا دیکھ کر وہ کندھے اچکاتا موبائل کی طرف متوجہ ہو گیا۔ کچھ دیر تک اسے اسی پوزیشن میں بیٹھا دیکھ کر گہری سانس لی۔ آؤ بنا لو جو بنانا ہے۔ اس کے کہنے کی دیر تھی کہ وہ جھٹ سے اٹھی اور مختلف سٹائل سے اس کی پونیاں بنا بنا کر تصویریں لینے لگی۔ واہ عادل، یہ دن بھی دیکھنا تھا تم نے۔ بڑبڑاتے ہوئے اسے دیکھا، جو پورے جوش و خروش سے اب اس کی چھوٹی چھوٹی دو پونیاں بنا رہی تھی۔ یہ لو موبائل، تم سیلفی لو۔ امثال نے موبائل سے پکڑا کر اس کی پولیس کیپ اپنے سر پر رکھی۔ تم انہیں اتارنا مت، میں ابھی کافی لے کر آتی ہوں۔ اس کے جانے کے بعد وہ اٹھ کر شیشے کے سامنے آ کھڑا ہوا، سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے۔ بے ساختہ سی مسکراہٹ نے اس کے لبوں کو چھوا۔ پاگل ہے یہ لڑکی، اگر کوئی مجھے ایسے دیکھ لے تو کیا سوچے گا؟ اور اس نے اد کھلے دروازے کو دیکھتے ہوئے جھٹ سے پونی اتار کر ڈریسنگ ٹیبل پر پھینکی، اور اس کے آنے سے پہلے وہ جا کر لیٹ گیا کہ اس کا کوئی بھروسہ نہیں تھا کہ جب واپس آتی تو کوئی نئی بات اس کے ذہن میں سما جاتی۔ واٹ اے پلیزنٹ سرپرائز! تم یہاں؟ آفین امثال کو اپنے آفس میں دیکھ کر حیران ہوا۔ دیکھ لو، ایسے چھوٹے موٹے سرپرائزز میں دیتی رہتی ہوں، اس نے کرسی کھینچ کر بیٹھتے ہوئے بھرپور مسکراہٹ سے کہا۔ کیسے آنا ہوا؟ ایسے ہی میں یہاں سے گزر رہی تھی تو سوچا تمہارے آفس سے ہو کر چلتی ہوں۔ صحیح، کیا پیو گی؟ وسکی، امثال نے سنجیدگی سے کہا تو اس کا منہ کھلا۔ واٹ؟ وسکی؟ اس نے حیرت سے اسے دیکھا۔ ظاہر ہے تم پوچھ ہی ایسے رہے ہو، تمہیں پتا تو ہے کہ میں کچھ بھی کھا پی لیتی ہوں، اس لیے کچھ بھی منگوا لو، بلکہ رہنے دو، لنچ کا ٹائم ہو رہا ہے اور بس 3 گھنٹے ہی تو رہتے ہیں، تو چلو کہیں لنچ کر کے آتے ہیں۔ 3 گھنٹے پہلے کون لنچ کرتا ہے؟ آفین ہنستے ہوئے بولا تو اس نے اپنی طرف اشارہ کیا کہ میں کرتی ہوں۔ وہ دونوں آفس سے نکل کر گاڑی میں بیٹھے تو کچھ دور کھڑے مراد نے نواز عالم کو کال کر کے بتایا۔ اس نے اسے کہا کہ وہ ان کا پیچھا کر کے بتائے کہ کہاں جاتے ہیں۔ ریسٹورانٹ پہنچ کر اس نے دوبارہ انہیں فون کر کے ریسٹورانٹ کا نام بتایا۔ اس نے مراد کو واپس آنے کا کہا اور خود عادل کو فون ملایا۔ کیسے ہو ایس پی صاحب؟ عادل، جو پہلے ہی ان باپ بیٹے کے اریسٹ وارنٹ نہ ملنے کی وجہ سے جھنجھلایا ہوا تھا، اس کے فون پر تپ کر رہ گیا۔ جی کہیں، کس سلسلے میں زحمت کی؟ اس نے اکھڑے لہجے میں جواب دیا۔ تمہاری بیوی کے بارے میں کچھ اطلاع دینی تھی، اس نے مائنہ خیزی سے کہا تو وہ چونک کر سیدھا ہوا۔ کیا مطلب ہے اس بات کا؟ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ لڑکی کا نام استعمال کرنا بند کرو۔ اس نے حتی الوسع خود کو نارمل رکھنے کی کوشش کی کہ پوزیسیونیس شو کرنا اپنے ہی حق میں نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ میں کہہ رہا ہوں تمہاری بیوی ہی میرے بیٹے کے ساتھ گھوم رہی ہے۔ ویسے یہ بیویاں ہوتی ہی بے وفا ہیں، میری بیوی نے بھی مجھے دھوکہ دیا، میں نے تو اسے اسی وقت اپنی زندگی سے نکال پھینکا تھا۔ میں نے تو سنا تھا کہ
तुम्हारी लव मैरिज थी, मगर देखो ना, फिर भी मेरे बेटे को फांस लिया है। वो बेचारा तो किसी काम का ही नहीं रहा। नवाज आलम ने इस अंदाज में कहा कि इसे इससे और अपने बेटे से मुकम्मल हमदर्दी हो। आदिल के माथे की रगें उभरी थीं। इसका बस नहीं चल रहा था कि वो सामने होता तो इसका मुंह तोड़ देता। तुम जानते हो क्या बकवास कर रहे हो? इस हद तक गिर गए हो कि एक लड़की पर तोहमत लगा रहे हो? आसपास थाने का उल्मा देखकर वो दबी दबी आवाज में गुर्राया। मैं तोहमत नहीं लगा रहा एएसपी, अपनी आंखों से देखा है। मेरे बेटे के साथ साथ लंच डेट पर गई है। यकीन नहीं है तो खुद जाकर देख लो। 5 स्टार में दोनों मौजूद हैं। मगर खुदारा अपनी बीवी को समझाओ, मेरे बेटे का पीछा छोड़ दे। ऐसी लड़कियों की सजा बहुत औरबतनाक होनी चाहिए, जो अपने शौहर के होते हुए दूसरे मर्दों के साथ गुलछड़े उड़ाती हैं। इन्होंने आखिरी तीली भी जलाकर फेंकी। आदिल ने फोन बंद करके अमसाल को मिलाया। कहाँ हो? यहीं कहीं हूँ। दूसरी तरफ से इसकी शरारत से भरपूर आवाज सुनाई दी। यले, मैंने पूछा है कहाँ हो? रेस्टोरेंट में हूँ, एक दोस्त के साथ लंच करने आई थी। क्यों, क्या हुआ? इसकी संजीदगी महसूस करते हुए उसने पूछा तो उसने फोन बंद कर दिया। ये लड़की किसी दिन कुछ बड़ा करेगी। टेबल पर से जीप की चाबी उठाता वो बाहर निकला। 5 मिनटों में वो रेस्टोरेंट पहुंच चुका था। अंदर दाखिल हुआ तो एक कोने में वो आफीन के साथ बैठी थी। तुम यहाँ क्या कर रही हो? इनके पास जाकर उसने सख्ती से कहा। तुम यहाँ, अभी तो तुम कॉल कर रहे थे और अभी पहुंच भी गए। जहां वो खुशगवार हैरत से बोलती हुई उठी, वहीं आफीन की रंगत भी फक हुई। तो वो लम्हा आन पहुंचा था जब वो उसकी दोस्ती से, इसके 2 पल के दीदार से भी महरूम होने वाला था। जब से दिल बदला, तब से अक्सर वो सोचता था कि जिस दिन इसे इसकी असलियत पता चलेगी, उसी दिन वो इसकी तरफ पलट कर देखना भी गवारा नहीं करेगी। चलो यहाँ से। उसकी एक्साइटमेंट को नजरअंदाज करते हुए उसने इसका हाथ पकड़ा। चलते हैं, मैं लंच तो कर लूं, और रुको, मैं तुम्हें अपने दोस्त से मिलवाती हूँ। अमसाल ने आफीन की तरफ देखा। दोस्त? रियली मिस्टर आफीन, आप जैसे लोग किसी के दोस्त भी हो सकते हैं? आदिल ने इस्तेजाइया कहा। देखो, ये हमारा मसला है, तो हम ही सॉल्व कर लेंगे। तुम अमसाल को बीच में ना लाओ, हम बाद में देख लेंगे। आफीन ने बात खत्म करने की कोशिश की। हमारा मसला? वाकई ये बात मैंने भी की थी। ये हमारा मसला है। तुम अमसाल को बीच में ना लाओ, मगर तुम ना सिर्फ लाए बल्कि इसे हर्ट भी किया। तो अब ये कौन सा खेल खेल रहे हो? दोस्ती की आड़ में कौन सी गेम प्लान कर रहे हो? तुम गलत समझ रहे हो। हम बाद में बात करेंगे ना, तुम लोग जाओ। आफीन ने अमसाल को उलझन भरे अंदाज में अपनी तरफ देखता पाकर उसको भेजना चाहा। क्या हो रहा है? आप दोनों एक दूसरे को जानते हैं और किस नुकसान की बात कर रहे हैं? अमसाल ने आदिल से पूछा। तुम अक्सर मुझसे पूछती हो ना, कौन लोग हैं जो तुम्हें नुकसान पहुंचाना चाहते हैं और करीम चचा का कत्ल किसने किया था? तो इनसे मिलो। ये मिस्टर आफीन आलम के करीम चचा और न जाने कितनों के कातिल। आदिल ने अपनी बात के रद्द अमल में आफीन की बदलती रंगत बगौर देखी थी। अमसाल ने बेख्तियार मुंह पर हाथ रखा। वो फटी फटी आंखों से आफीन को देख रही थी। उसने पल में इसकी आंखों में अपने लिए इज्जत एहतराम की जगह नफरत उभरती देखी थी। वो बेसाख्ता 2 कदम पीछे हुई। तो तुम एक कातिल हो? उसकी आवाज सरगोशी से ज्यादा नहीं थी। तुमने तुमने करीम चचा का मर्डर करवाया था? उसने दोबारा पूछा और आफीन के होठों को गोया ताला लग गया था। मैं जानती हूँ आदि झूठ नहीं बोलता, और तुम्हारी ये उड़ी रंगत इस पर मोहर सबत कर रही है। फिर भी मुझे तुम्हारे मुंह से सुनना है, क्या वाकई ही तुमने एक बेगुनाह की जान ली थी? बोलो। वो चलती हुई इसके सामने आ खड़ी हुई। आफीन को लगा कि वो वक्त से पहले ही किसी कठेरे में खड़ा है और उसका यूं हिसाब चल रहा है। यले मैं, तुम चलो यहाँ से, इसे मैं देख लूंगा। आदिल ने इसका बाजू पकड़ा। नहीं आदि, मुझे इसके मुंह से सुनना है, ताकि मुझे यकीन हो सके इस जैसा मासूम और शरीफ दिखने वाला बंदा कातिल भी हो सकता है। और तुम कोई सफाई, कोई दलील नहीं, बस हाँ या ना में जवाब दो। मैं बताता हूँ। उसने बचने की एक आखिरी कोशिश की। हाँ या ना? वो एकदम से चीखी। वहां पर बैठे सभी लोगों ने मुड़कर देखा। हाँ, उसने सर झुकाते हुए एतराफ किया तो कुछ देर के लिए वो सुन हुई। उसकी आंखों के सामने करीम चचा का मुस्कुराता हुआ और फिर खून आलूदा वजूद लहराया। चटाख बे इख्तियार इसका हाथ उठा और आफीन के गाल पर इसकी 5 उंगलियां छप गईं।
यस यू आर अ मर्डरर, एक कातिल, एक सफाक इंसान, मेरा दोस्त। हाउ रिडिकुलस, दबी दबी आवाज में वो चिल्लाते हुए इसने आंखों में आई नमी साफ की। वैसे मुझसे दोस्ती क्यों की थी, जबकि मेरे शोहर को तो तुम लगातार धमकाते रहे हो ना, मेरा नाम लेकर। तो फिर उसको एक एक करके फिर सारी बातें याद आने लगी थी। ड्राइवर का कत्ल, आदिल और शहरियार का परेशान होना। गुस्से का ग्राफ एक बार फिर हाई हुआ और उसने दूसरा थप्पड़ इसके दूसरे गाल पर दे मारा। ये मेरा नाम इस्तेमाल करके मेरे शौहर और भाइयों को धमकाने के लिए? यकीन करो, अगर तुम मुझे कोई थोड़ी सी भी नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते ना, तो इन तक बात जाने से पहले ही ऐसे मैटर तो मैं खुद ही सॉल्व कर लेती हूँ। मेरा नाम लेकर इन्हें ब्लैकमेल करने से पहले मेरे बारे में जान लेते तो ऐसी गलती करते ही नहीं। तुम जैसे कई घटिया इंसान सीधे कर चुकी हूँ। उसकी नदामत से भरपूर आंखों में अपने शोला और गलती आंखें डालते हुए वो फुनकारी, यले चलो यहाँ से, लोग देख रहे हैं। आदिल ने इसका हाथ पकड़ा और बाहर की तरफ लेकर बढ़ा। इनके जाने के बाद उसने सर उठाकर इसकी पुश्त को देखा। अभी वो देख ही रहा था, वो अपना हाथ छुड़वाकर वापस आई। आज के बाद अपनी शक्ल मत दिखाना। जब जब तुम्हारी शक्ल देखूंगी, तब तब मुझे करीम चचा की मौत याद आ जाएगी, जो कि तुम्हारे हक में बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा। उंगली उठाकर इसे तंबी करती वो वापस पलट गई। आफरीन अभी तक बेयकीन खड़ा था। इतने सारे लोगों के सामने बेइज्जती, थप्पड़ कुछ भी याद नहीं था। इसे याद थी तो इसकी आंखों में और इसके लहजों की नफरत। उसकी आखिरी वार्निंग थी। वो किसी हारे हुए जुआरी की माने ढीले कदमों से रेस्टोरेंट से बाहर निकला। वो छत पर खड़ा सोचों में गुम था। नवाज आलम की कही गई बात पर इसे 1% भी यकीन नहीं था। इसके नजदीक इसके अमसाल पर लगाए गए इल्जामात महज बचकाना थे। चाहे वो मुंह से बोलकर ना ही बताए, तब भी वो जानता था कि वो इससे मोहब्बत करती है और इसे चीट करने का सोच भी नहीं सकती। एक बात जो इसे रह रहकर सता रही थी कि वो जिससे इसे बचाने के लिए इतनी कोशिशें कर रहा था, वो उसी के साथ घूमती रही। और इस दौरान अगर आफीन इसे कोई नुकसान पहुंचा देता तो वो क्या कर लेता? अमसाल इसे ढूंढते हुए ऊपर आई तो इसकी खतरनाक हद तक संजीदा चेहरा को देखकर इसका दिल रुक कर धड़का था। इसके सख्त तासुरात देखते हुए एक बार तो उसने सोचा कि वापस पलट जाए, मगर फिर ये सोच के बात तो करनी ही है। आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई इसके पास आई। तुम मुझसे नाराज हो? अमसाल ने डरते डरते आदिल का बाजू पकड़कर मुतवज्जे किया। वो जो लब भीजे बेतासुर चेहरे से अपने ख्यालों में गुम था, इसकी आवाज पर चौंक कर मुड़ा तो उसको खौफजदा खड़ा पाया। तवील सांस लेते हुए उसने खुद को नॉर्मल किया। नहीं, नाराज नहीं हूं। तुमसे भला क्यों नाराज होऊंगा? तो यहाँ क्यों खड़े हो? जब से आए गुस्से में हो और मुझसे बात भी नहीं कर रहे। उसके नरम लहजे पर इसके चेहरे की रौनक बहाल हुई। आदिल ने हाथ बढ़ाकर इसको अपने हिसार में लिया। मैं बहुत डर गया था। तुम इतने दिन इससे मिलती रही हो, अगर वो तुम्हें नुकसान पहुंचा देता तो उससे आगे मैं सोचना भी नहीं चाहता। इसके सर पर लब रखते हुए उसने नरमी से कहा, आई एम सॉरी। उसने सर उठाकर आदिल को देखा तो उसकी आंखों में हैरानी उभरी। किस लिए? तुम्हें बहुत तंग करती हूँ ना, हर वक्त मेरे लिए फिक्रमंद रहते हो। मैं बिल्कुल भी अच्छी नहीं हूँ, सबको तंग करती हूँ, तुम्हें भी परेशान कर देती हूँ। उसने सर झुकाते हुए हौले से कहा, ऐसा क्यों कह रही हो? मैं बिल्कुल भी तुमसे तंग नहीं होता, बल्कि तुम्हारा ख्याल रखना, तुम्हारे लिए फिक्रमंद रहना अच्छा लगता है। मुझे मेरी ये शरारती सी बीवी प्लस फितना बहुत अजीज है। इसके लिए तो जान भी हाजिर है। ये छोटी मोटी परेशानियां तो बहुत कम है। रही बात तो दूसरों की, तो इनकी परवाह मत किया करो। बल्कि कितनी बार कहा है कि और तंग किया करो। आदिल ने हंसते हुए कहा तो वो भी हंस दी। थैंक यू, तुम बहुत अच्छी हो। इसने अपना हमेशा वाला फिक्रा दोहराया तो वो मजीद बदमजा हुआ। यार, ये फिक्रा मुझे अच्छे से याद हो गया है, कुछ और ही बोल दो। सच्ची में मेरे तो कान ही तरस गए हैं अपने लिए कुछ अच्छा सुनने के लिए। मसलन उससे दूर होते हुए उस वो इसके सामने खड़े होकर बोली, मसलन कि मुझे तुमसे बहुत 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 से भी ज्यादा मोहब्बत है, तुम्हारे बिना नहीं रह सकती।
تم سامنے نہیں ہوتے ہو تو کچھ بھی اچھا نہیں لگتا، عادل بولے جا رہا تھا اور وہ ہنستی جا رہی تھی۔ کیا میں نے کوئی لطیفہ سنایا ہے جو یوں ہنس رہی ہو؟ اس کو مسلسل ہنستا پا کر اس نے خفگی سے کہا۔ تمہاری حسرتوں پہ ہنس رہی ہوں۔ ہائے تم اور تمہاری حسرتیں! وہ ہنستے ہوئے نفی میں سر ہلاتی نیچے جانے کو پلٹی جب اس نے اس کا ہاتھ پکڑ کر واپس کھینچا۔ کیا ہو جائے گا اگر تم یہ سب بول دو گی؟ میں اور میرا بیچارہ دل خوش ہو جائے گا۔ اس کو دونوں کندھوں سے تھام کر اپنے سامنے کرتے ہوئے معصومیت سے کہا۔ اوکے بٹ ابھی نہیں، کسی اور دن تمہاری یہ حسرت بھی پوری کر دوں گی۔ یہی سب میں ڈفرینٹ انداز میں کہوں گی، آئی پرومس۔ اس کی آنکھوں اور لہجوں سے چھلکتے شوق سے ہار مانتے ہوئے اس نے وعدہ کیا۔ اس کا اظہار محبت واقعی ہی عادل کے لیے یادگار رہنے والا تھا۔ سارے دن کی آوارہ گردی کے بعد وہ رات کے 11 بجے گھر آیا۔ آج کا دن اس کے لیے اچھا ثابت نہیں ہوا تھا۔ اس کے اعمال کے حساب سے یہ دن تو کبھی نہ کبھی آنا ہی تھا اور وہ خود کو ذہنی طور پر تیار کر چکا تھا۔ اس دن شہریار کے آفس میں وہ امثال کا ریئیکشن دیکھ چکا تھا۔ تب وہ جانتی نہیں تھی، پھر بھی اس نامعلوم قاتل کے لیے نفرت کا اظہار کر چکی تھی۔ اب تو جان چکی تھی۔ وہ کریم چچا کی موت اپنی آنکھوں سے دیکھ چکی تھی۔ اس کی نفرت جائز تھی اور وہ بھی اس صورت میں جب وہ جانتی تھی کہ وہ حملہ محض اسے ڈرانے کے لیے کیا گیا تھا، اس کے عزیز الجان شوہر کو توڑنے کمزور کرنے کے لیے کیا گیا تھا۔ اپنے خیالوں میں گمسم وہ اپنے کمرے کے باہر پہنچا تو نواز عالم کو ہونٹوں پر طنزیہ مسکراہٹ لیے کھڑا پایا۔ مجھے تو لگا تھا کہ شاید صدمے میں گھر آنا بھول ہی گئے ہو۔ پلیز ڈیڈی، میں اس وقت بحث کے موڈ میں نہیں ہوں، سو پلیز۔ انہیں اگنور کرتے ہوئے کمرے کی طرف بڑھا جب ان کی اگلی بات پر اس کے قدموں کو بریک لگی۔ ظاہر ہے محبوبہ کے ہاتھوں ذلیل ہونے اور تھپڑ کھانے کے بعد انسان کسی بھی چیز کے موڈ میں نہیں ہوتا، انہوں نے زہرخنز لہجے میں کہا۔ ایک پل میں وہ ساری بات سمجھ گیا تھا۔ اوہ، تو عادل کو آپ نے بھجوایا تھا؟ میں بھی کہوں کہ وہ اچانک پہنچ کیسے گیا؟ آفرین ان کی طرف مڑا تو انہوں نے کہہ لگایا۔ میں نے تو بس اس کی بیوی کی کرتوت کے بارے میں بتایا تھا کہ تمہارے ہوتے ہوئے تمہاری بیوی میرے بیٹے سے چکر چلا رہی ہے، اس کے ساتھ گلچھڑے اڑا رہی ہے، پھر رہی ہے۔ انہوں نے ایسے بتایا جیسے کوئی شاندار کارنامہ سر انجام دیا ہو۔ ان کی بات سن کر آفرین کا چہرہ مارا غصے کے سرخ ہوا۔ ڈیڈی، آپ ایسا کیسے کر سکتے ہیں؟ وہ تو چلو غیر تھی، مگر میں تو آپ کا اپنا بیٹا تھا۔ آپ نے اس کے ساتھ ساتھ میرے کریکٹر کو بھی مشکوک کر دیا۔ آنکھوں اور لہجوں میں غصے کے ساتھ ساتھ بے یقینی بھی تھی۔ تو کیا یہ سچ نہیں ہے کہ تم نے اس لڑکی کی خاطر اپنے باپ سے غداری کی ہے؟ کیا یہ سچ نہیں ہے کہ تم اسے محبت کرتے ہو؟ اس کی خاطر تم اپنے کام کو فراموش کر چکے ہو؟ بس یہی سب کچھ میں نے اسے بتایا ہے کہ وہ کنٹرول کرے اپنی بیوی کو۔ اس کے پیچھے میرا بیٹا پاگل ہوتا جا رہا ہے اور تم بہرحال مجھے سب چیزوں سے بلاتر ہو۔ ویسے ایک بات تو بتاؤ، اپنی بیوی کو تمہارے ساتھ دیکھ کر اس کا رد عمل کیا تھا؟ اس کو آنکھیں پھاڑے اپنی طرف دیکھتا پا کر انہوں نے گہری مسکراہٹ سے پوچھا۔ سب کو آپ نے شاید اپنے جیسا سمجھ رکھا ہے۔ وہ نواز عالم نہیں ہے، عادل شاہ ہے، رشتوں کو مان اور احترام دینا جانتا ہے۔ بات کا پتہ نہیں، مگر میرے سامنے اس نے اس سے اونچی آواز میں بات تک نہیں کی۔ میں نے اس کی آنکھوں میں بے اعتباری کے بجائے خوف دیکھا تھا کہ کہیں امثال کو کوئی نقصان نہ پہنچا دوں۔ سو اس کو سزا دینے کا یہ پلان تو فیل ہوا۔ اب کچھ اور سوچیے۔ آپ نے اچھا نہیں کیا ڈیڈی، اس کے لیے آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گا۔ اپنے کمرے میں جا کر اس نے ٹھک سے دروازہ بند کیا۔ نواز عالم سر جھٹکتا واپس چلا گیا۔ وہ دروازہ لاک کرتے ہوئے وہیں زمین پر بیٹھتا چلا گیا۔ پہلے امثال اور پھر نواز عالم۔ آج کا دن واقعی ہی اس کے لیے اچھا ثابت نہیں ہوا تھا۔ کہاں ہیں آپ؟ آئی مس یو مما۔ اس کی آنکھیں بھیگی تھیں۔ اس نے بے بسی سے آنکھیں بند کرتے ہوئے دروازے سے ٹیک لگائی۔ آپ کیوں نہیں سمجھ رہے ہیں؟ جتنا بھی مل رہا ہے ہم خوش ہیں۔ آپ کو کسی بھی غلط کام میں پڑنے کی ضرورت نہیں۔ جب سے انہیں پتہ چلا تھا وہ انہیں سمجھا سمجھا کر تھک چکی تھیں، مگر وہ ٹس سے مس نہیں ہو رہے تھے۔ دیکھیں نواز صاحب، ہمارا ایک ہی بیٹا ہے۔ الحمدللہ آپ کے اس چھوٹے سے کاروبار سے ہی ہم لوگوں کو
عزت کی روٹی مل رہی ہے تو پھر کیوں خود کو اور اپنے بچے کو خطرے میں ڈالنا؟ آپ جانتے ہیں نا ایسے لوگوں کی نہ دوستی اچھی ہوتی ہے اور نہ ہی دشمنی۔ آج جو آپ کو اپنے ساتھ مل رہا رہے ہیں کل کو کچھ بھی کر سکتے ہیں، آپ کو یا ہمارے بچوں کو نقصان بھی پہنچا سکتے ہیں۔ بیگم نواز نے انہیں روکنے کی ایک آخری کوشش کی۔ نہایت ہی کوئی کھوڑ مزاج اور عقل سے پیدل عورت ہو، ایسی باتیں کر کے تم اپنے مڈل کلاس ہونے کا ثبوت دے رہی ہو۔ تم اس چھوٹے سے گھر میں خوش رہ سکتی ہو مگر مجھے یہاں اس چھوٹے سے محلے میں نہیں رہنا۔ اگر تمہیں زیادہ مسئلہ ہو رہا ہے تو تم جا سکتی ہو، انہوں نے غصیلے لہجے میں کہا۔ آہستہ آہستہ ان کی آوازیں بلند ہوتی جا رہی تھیں۔ اپنے کمرے میں اسکول ہوم ورک کرتا 12 سالہ آفین شور کی آواز سن کر باہر آیا تو ان کو بحث کرتا پایا۔ ان سے کے بعد تو روز کا ہی معمول بن گیا تھا۔ بات بحث سے بڑھ کر جھگڑے تک جا پہنچی تھی۔ بیگم نواز نے جب سے سنا تھا کہ ان کی کسی دوست نے انہیں اپنے ساتھ اسمگلنگ میں شامل ہونے کا کہا، وہ انہیں ہر ممکن باز رکھنے کی کوشش کر رہی تھی مگر ان پر راتوں رات امیر بننے کا بھوت سوار ہو چکا تھا۔ ایسے ہی ایک دن تلخ کلامی کے دوران انہوں نے غصے میں آ کر انہیں ڈیورس دے دی اور خود آفین کو لے کر اپنے دوست کے ہاں چلے گئے۔ اس کے ساتھ مل کر انہوں نے بزنس شروع کیا اور آفین کو پڑھنے کے لیے باہر بھیج دیا۔ دنیا کے لیے وہ ایک بزنس مین تھے مگر در حقیقت وہ ایک اسمگلر تھے۔ آفین کی تعلیم مکمل ہوئی تو انہوں نے اسے بھی اپنی راہ پر لگا لیا اور وہ بھی غلط صحیح کا فرق کیے بغیر ان کے کام کو سنبھالے ہوئے تھا۔ جب ایک دن اسے پتہ چلا کہ پاکستان میں پولیس ان کے پیچھے پڑ چکی ہے بلکہ مختلف اڈوں پر ریڈ کر کے اسلحہ اور کچھ بندے بھی اریسٹ کر چکی ہے تو اس نے پاکستان آنے کا فیصلہ کیا۔ یہاں آ کر اس کی ملاقات امثال سے ہوئی اور اس کا دل بدلتا گیا۔ اس کو وہیں بیٹھے بیٹھے 1 گھنٹہ گزر گیا تھا۔ موبائل کی بجتی بیل سے وہ آنکھیں کھولتا ہوا سیدھا ہوا۔ دوست کی کال دیکھ کر اس نے کال کاٹ کر موبائل بیڈ پر اچھالا اور خود واش روم میں چلا گیا۔ یلے اگر طبیعت زیادہ خراب ہو رہی ہے تو ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں یا گھر پر بلا لیتے ہیں، عادل نے اس کو سر پکڑے صوفے پر بیٹھا دیکھ کر کہا۔ نہیں، ایسی ہی تھکن سی محسوس ہو رہی ہے، میں تھوڑی دیر کے لیے سو جاتی ہوں، ہو سکتا ہے بہتر فیل کروں، کہتے ہوئے وہ اٹھی۔ ہرگز نہیں، میں کل سے دیکھ رہا ہوں تم بہت ڈل ہو رہی ہو، چلو میڈیسن لے کر آتے ہیں۔ عادل نے اٹھ کر اس کی چادر لا کر اسے تھمائی اور اس کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑتے ہوئے نیچے آیا۔ یہ لیلا مجنوں کی جوڑی کدھر جا رہی ہے؟ ہال میں بیٹھی حاجیہ شاہ نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ اس کی طبیعت خراب ہے تو ڈاکٹر کے پاس لے کر جا رہا ہوں۔ کیوں، کیا ہوا اسے؟ انہوں نے فکر مندی سے پوچھا۔ پتہ نہیں، وامٹنگ ہو رہی ہے اور چکر بھی آ رہے ہیں۔ عادل کی بات پر ان کے ہونٹوں پر دوبارہ مسکراہٹ ابھری۔ یہ پریشانی والی بات نہیں ہے، ماشاءاللہ سے مبارک ہو۔ وہ اٹھ کر ان کی طرف آئیں تو امثال کی حیرت سے آنکھیں پھٹیں۔ دادو، میں بیمار ہوں، آپ کو پریشانی کے بجائے خوشیاں چھیڑ رہی ہیں، مبارکباد دیے جا رہی ہیں، وہ صدمے سے چیخی۔ ہاں بی جان، آپ ایسے کیوں کہہ رہی ہیں؟ عادل نے بھی حیرت سے انہیں دیکھا۔ اے لو، رب ملائے جوڑی، ایک اناتے ایک کوڑی۔ انہوں نے سر جھٹکتے ہوئے خدیجہ بیگم کو آواز دی۔ میں بالکل بھی کوڑی نہیں ہوں، کہاں سے کوڑی ہوں؟ امثال نے خود کو کوڑی کہا جانے پر دبا دبا احتجاج کیا۔ وہ اسے نظر انداز کرتی خدیجہ بیگم کی طرف متوجہ ہوئی جو ان کے پاس آ کھڑی ہوئی تھی۔ مبارک ہو تجھے، خیر سے دادی بننے والی ہے، اور تو لگتا ہے اس کے ساتھ رہ رہ کر تیری عقل بھی گھاس چرنے چلی گئی ہے۔ انہوں نے خدیجہ بیگم کو مبارکباد دینے کے ساتھ ساتھ عادل کو بھی لتاڑا۔ آپ کا مطلب ہے میں بے عقل ہوں؟ امثال جو آنکھیں پھاڑے سچویشن سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی ایک بار پھر چیخی۔ آہستہ بول، کیوں میرے کانوں کے پردے پھاڑنے ہیں؟ حاجہ شاہ نے اپنے کانوں پر ہاتھ رکھا۔ خدیجہ بیگم نے اس کی پیشانی چومتے ہوئے اس کو گلے لگایا۔ ایسے ہونک کیوں بنا کھڑا ہے؟ ماشاءاللہ سے باپ بننے والا ہے۔ عادل کو ناسمجھی اپنی طرف دیکھتا پا کر انہوں نے کہا تو وہ مسکرایا۔ او، اس نے لفظ سکیڑے، کہیں لے جانے کی ضرورت نہیں ہے، یہیں پر ڈاکٹر کو بلوا لیتے ہیں، تم اسے کمرے میں لے جاؤ۔ خدیجہ بیگم نے امثال کے سر پر ہاتھ پھیرتے عادل سے کہا اور خود سائرہ بیگم کو بتانے چلی گئیں۔ کچھ دیر بعد ڈاکٹر نے بھی حاجہ شاہ کی بات کی تائید کر دی تھی۔ سائرہ بیگم کچھ دیر تک اس کے پاس بیٹھی
اس کو ہدایات دیتی رہی اور وہ چھپی چھپی سی بیٹھی سنتی رہی۔ شام کا وقت ہوا تو وہ کچن میں کھانا بنانے نیچے چلی آئیں۔ خدیجہ بیگم کے جانے کے بعد وہ سرتا پیر کمبل اوڑھ کر لیٹ گئی۔ عادل باہر سے آیا تو اس کو کمبل میں لپٹا دیکھ کر تشویش ہوئی۔ کیا ہوا؟ ایسے کیوں لیٹی ہو؟ اس کے پاس بیٹھتے ہوئے اس نے پوچھا۔ میں بالکل ٹھیک ہوں، مجھے کچھ نہیں ہوا ہے، اور اب اگر کوئی آئے تو کہہ دینا میں سو گئی ہوں۔ اس نے ایک ہی سانس میں بات مکمل کی۔ کیوں؟ اس نے اچنبھے سے اسے دیکھا۔ کیونکہ میں کسی سے ملنا نہیں چاہتی، اس نے چہرے سے کمبل ہٹائے بغیر جواب دیا۔ وہی تو پوچھ رہا ہوں، کیوں نہیں ملنا؟ کیونکہ مجھے شرم آ رہی ہے۔ تمہیں شرم آ رہی ہے؟ مگر کس سے اور کیوں؟ حالانکہ اس سے پہلے تو کبھی ایسی نوبت نہیں آئی۔ اس کی حیرت کا دائرہ تھا کہ بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ اوف، وہ کیا مصیبت ہے؟ تم کیوں نہیں سمجھ رہے ہو؟ وہ جھنجھلاتے ہوئے کمبل منہ سے ہٹاتے ہوئے اٹھ بیٹھی۔ اس کا سرخ پڑتا چہرہ دیکھ کر ایک منٹ میں وہ بات سمجھا۔ زوردار کہکہ لگاتے ہوئے اس کے چہرے پر آئی لٹ کھینچی۔ سیریسلی؟ دی گریٹ امسال شاہ شرماتے ہوئے۔ کتنی غیر معمولی اور غیر یقینی بات ہے نا؟ اس کے سامنے کونیوں کے بل لیٹے ہوئے وہ ہنسا۔ تم اب میرا مذاق اڑا رہے ہو، اس نے خفگی سے کہا۔ میری مجال؟ اس نے باقاعدہ کانوں کو ہاتھ لگایا۔ دروازے پر دستک ہوئی تو وہ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ سریہ شاہ کو اندر آتے دیکھ کر امسال کا رنگ اڑا۔ ہائے میری شامت! اس نے ٹھنڈے سانس لیتے ہوئے دل میں سوچا۔ نانو آپ اوپر کیوں آ گئیں؟ خواہ مخواہ میں تکلیف کی ہمیں بلوا لیتی۔ عادل نے آگے بڑھ کر تھام کر اسے امسال کے پاس بٹھایا۔ مجھے پتا چلا تو رہا نہیں گیا، سوچا خود جا کر مل آؤں۔ بہت بہت مبارک ہو۔ انہوں نے باری باری دونوں کے سر پر ہاتھ رکھا۔ تھینک یو نانو۔ امسال نے شائستگی کے سارے ریکارڈ توڑے۔ ان کے سامنے وہ اب تھوڑا احتیاط سے ہی بات کرتی تھی۔ دیکھ پتر، میں جانتی ہوں تجھے میری باتیں بری لگتی ہیں، مگر تیرے بھلے کے لیے ہی کہتی ہوں۔ اب تجھے اور بھی احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ ایویں ہی مجھ سے خفا رہتی ہیں، حالانکہ میں کچھ بھی نہیں کرتی۔ بات کرتے ہوئے وہ معصومیت کی انتہاؤں پر جا پہنچی تھی۔ جانتی ہوں تیرا کچھ نہ کچھ کرنا، اس دن باہر گیراج میں دیکھا تھا میں نے۔ اب میری بات دھیان سے سن، آج سے تیری یہ اچھل کود بند ہے۔ بلا وجہ گھر سے بھی نہیں نکلو گی اور نہ ہی تم مجھے کہیں شور مچاتی نظر آؤ گی۔ اس کو نرمی کی زبان پر توجہ نہ دیتا پا کر وہ اپنے جلالی موڈ میں آئی۔ اچھا ٹھیک ہے، اس نے جلدی سے حامی بھری، کہ وہ کون سا پاس ہوں گی؟ تو جس برتے پر بول رہی ہے سب جانتی ہوں۔ آج سے میں سارا دن یہیں رہوں گی اور تم میری نظروں کے سامنے۔ میں دیکھتی ہوں کیسے لاپرواہی برتتی ہو، تمہاری نگرانی میں خود کروں گی۔ انہوں نے گویا اس کے سر پر بم پھوڑا۔ وہ نفی میں سر ہلاتی عادل کو دیکھنے لگی۔ آپ کو خواہ مخواہ تکلیف ہوگی، میں کچھ بھی نہیں کروں گی، آئی پرومس۔ اس نے شیرک پر ہاتھ رکھا۔ چل ہٹ تم اور تمہارا یہ موئے رومس۔ انہوں نے گھری دکھائی۔ رومس نہیں نانو، پرومس۔ امسال نے ان کی تصحیح کی۔ جو بھی ہے، میں نے کیا لینا دینا ہے؟ انہوں نے ہاتھ جھٹکا۔ ایک بات پوچھوں آپ سے؟ وہ رازداری سے ان کی طرف جھکی۔ مارنی تو نے کوئی بونگی ہی ہے، چل مار لے، سریہ شاہ نے بیزاری سے کہا۔ میں آپ کی سگی نواسی ہوں، اس بات کا کیا مطلب ہوا؟ دیکھیے نا، آشی آپو اور ثانیہ لوگوں کو تو آپ کچھ نہیں کہتی اور مجھ پر پوری پوری نظر رکھتی ہوئے ہیں، اور ماشاءاللہ سے آگے بھی رکھنے کا عزم کر چکی ہیں، تو اس لیے پوچھا۔ خود کو دیکھ اور ان کو دیکھ، کسی کی بھی حرکتیں تیری جیسی نہیں ہیں۔ ایک اللہ نے تمہیں انوکھا بنایا ہے۔ آپ میری تعریف کر رہی ہیں یا بےعزتی؟ بےعزتی ہی کر رہی ہوں، بس تو کسی طرح دل پر لے لے۔ انہوں نے مطمئن انداز میں جواب دیا تو وہ منہ بسوڑ کر رہ گئی۔ ماما کہاں ہیں آپ؟ وہ دو دو سیڑھیاں پھلانگتی ہوئی سائرہ بیگم کو آوازیں دیتی آ رہی تھی۔ سریہ شاہ جو آج کل زیادہ تر یہیں پائی جا رہی تھیں، اس کو یوں بھاگتے ہوئے آتا دیکھ کر دہل گئیں۔ امسال! وہ ایک دم سے گرجی تو اس کے قدموں کو بریک لگی۔ جی نانو! ان کو غصے سے اٹھ کر اپنی طرف آتا دیکھ کر وہ اٹکی۔ دماغ ٹھکانے پر ہے یا میں لاؤں؟ نچلی سیڑھیوں پر کھڑے ہو کر وہ دھاڑتے ہوئے بولی، اور امسال اپنا قصور ڈھونڈنے لگی کہ آخر کس بنا پر وہ اتنا غصہ کر رہی ہیں۔ کہ کیا ہوا نانو، غصہ کیوں کر رہی ہیں؟ اس نے تھوک نگلتے ہوئے پوچھا۔ یہ تو مجھ سے پوچھ رہی ہے؟ میں نے تجھے اچھل کود سے منع کیا تھا اور تو ہرنیوں کی طرح کلانچے بھرتی پھر رہی ہے۔
वो मैं मामा को ढूंढ रही थी। तुम्हारी माँ यही है, कोई दूसरे सियारे पर नहीं चली गई जो यूं आंधी तूफान की तरह आ रही थी। चलो जाओ अपने कमरे में, और खबरदार जो तुम मुझे कहीं इधर उधर फिरती नजर आई। सॉरी। वो मरे मरे कदमों से वापस अपने कमरे की तरफ चली गई। आप कुछ ज्यादा ही सख्ती करने लगी हैं। डची है अम्मा जान, आराम से भी समझाया जा सकता है। यूं गुस्सा करने की क्या जरूरत थी? खतीजा बेगम ने इनके बिगड़े तेवर देखकर आहिस्ता से कहा। रहने दो बीबी, अगर तुम किसी काम की होती तो ऐसी नौबत ही नहीं आती। पिछले कई महीनों से इसे प्यार से समझा रही हूँ, मगर इसकी कान पर जून तक नहीं रिंगी। वो और कौम होती है जिसको प्यार की जबान समझ जाती है। इस जैसी हड्डी पर सख्ती करने की जरूरत होती है। हद तो ये है कि इतनी सख्ती और हिदायत के बावजूद ये लड़की टस से मस नहीं होती। पता नहीं इसने क्या खाकर पैदा किया है। बाहर से आती सायरा बेगम को कड़े तेवरों से घूरते हुए बोली। क्या हुआ अम्मा जान, इतने गुस्से में क्यों है? सिद्रा की तबीयत खराब थी तो वो सुबह से वहीं गई हुई थी। तू मुझे एक बात बता, अगर बेटी पैदा कर ही ली थी तो इसको हाथ में भी रखती, शोहर और बेटों के हवाले करके खुद आजाद हो गई। और उन्होंने पता नहीं क्या से क्या बना दिया है। न जाने खुदा ने भी किस मट्टी से पैदा किया है। ऐसी लड़की मैंने अपने 87 साला जिंदगी में पहली बार देखी है। इनकी तोपों का रुख अब सायरा बेगम की तरफ हो चुका था। अम्मा जान मुझे बातें मत सुनाया करें। हमें यहाँ आए हुए 2 साल होने को आए हैं। इन्हें बिगाड़ने में कसर तो आप लोगों ने भी नहीं छोड़ी। जरा सा डांट दूं तो एक से बढ़कर एक हिमायती उठ खड़ा होता है। कुछ दिन पहले राशिद जो सबसे ज्यादा तंग था इन दोनों से अमसाल से सख्ती से बात करने पर, वो मुझे आंखें दिखा रहा था। और इसका शौहर, इसने तो आखिर की हुई है। जरा सा कुछ कह दूं फौरन पहुंच जाता है। मुझे बताएं मैं क्या करूं? कहाँ जाकर टकरे दे मारूं? सारा बेगम ने झुंझुलाते हुए कहा। अच्छा बस बस, ज्यादा बातें बनाने की जरूरत नहीं है। जा तू जहाँ जा रही थी। खामखा माँ बेटी मासूम बच्ची की पीछे ही पड़ गई हो। हाजा शाह ने इन दोनों को बढ़ चढ़कर बोलता देख कर कहा, तो सारा बेगम जताती नजरों से सरिया शाह की तरफ देखते हुए उठ गई। सब मुझसे तंग आ गए हैं। कोई भी मुझसे प्यार नहीं करता। मैं भी अब किसी से बात नहीं करूंगी। वो कमरे में टहलते हुए मुसलसल बड़बड़ा रही थी। मुझे यहाँ रहना ही नहीं है। मैं आदि को बोलती हूँ मुझे यहाँ नहीं रहना, मुझे शहर जाना है। उसने मोबाइल उठाकर आदिल का नंबर मिलाया। तुम तुम यहाँ क्या कर रहे हो? नवाज आलम ने इसे पुलिस फोर्स के हमरा घर में दाखिल होते देख कर गुस्सीले लहजे में कहा। कमाल है आलम साहब, मैं यूनिफॉर्म में अपने साथियों के साथ आपके घर खड़ा हूँ, आप फिर भी पूछ रहे हैं। चलो कोई नहीं, मैं बता देता हूँ। हम मिस्टर आफीन आलम को गिरफ्तार करने आए हैं। प्लीज इन्हें बुलवा दीजिए। किस जुर्म में मेरे बेटे को गिरफ्तार किया जा रहा है? इन्होंने उबरू उचकाए। इनके अनजान बनने पर आदिल के होठों पर मुस्कुराहट फैली। अमसाल शाह के ड्राइवर करीम अली के कत्ल के इल्जाम में। ये रहे अरेस्ट वारंट। आदिल ने इनके सामने पेपर्स लहराए। वो घर पर नहीं है। नवाज आलम ने आफीन के कमरे का बंद दरवाजा देखते हुए झूठ बोला। उस दिन के बाद से दोनों में बोलचाल बंद ना होने के बराबर थी। नवाज आलम इससे बात करने की कोशिश करते तो वो मुख्तसर जवाब देकर खामोश हो जाता। देखिए आलम साहब, आप प्लीज इन्हें बुलवा दें। हम जानते हैं वो घर पर ही हैं, वरना हमारे हाउस सर्च वारंट भी हैं। आदिल ने इंस्पेक्टर अब्बास से एक दूसरा पेपर लेकर इनकी तरफ बढ़ाया। क्या बात है? क्या हो रहा है? शोर की आवाज सुनकर आफीन कमरे से बाहर आ गया था। आपको हमारे साथ चलना होगा। आप पर अमसाल आदिल शाह के ड्राइवर के मर्डर का इल्जाम है। आदिल ने अमसाल आदिल शाह पर जोर दिया। वो जो कुछ इसे बावर करवाना चाह रहा था आफीन अच्छे से समझ रहा था। उस दिन रेस्टोरेंट में अमसाल से बेइज्जती और थप्पड़ खाने के बावजूद भी इसने कोई रिएक्शन नहीं दिया था, बल्कि पूरी कोशिश कर रहा था कि किसी तरह बात ना खुल सके। और वो जब इस पे बरस रही थी तो भी बजाय मज़ाहमत के इसकी आंखों में बेबसी थी। इसके दिल का हाल इसके चेहरे से आया था, लेकिन आदल जानता था कि अमसाल इस सब में इन्वॉल्व नहीं है। वो हो ही नहीं सकती थी, चाहे वो जितनी भी लाबावली और उल्टे दिमाग की सही, मगर इसको धोखा देने के बारे में सोच भी नहीं सकती थी। बेशक उसने आज तक इकरार नहीं किया था, मगर अपने लिए इसके जज्बात अच्छे से जानता था। सुबह ड्यूटी पर जाते वक्त अक्सर इसे कहता है कि बाकी सबकी तरह वो भी इसे गैराज तक अलविदा करने इसके साथ आया करे, लेकिन वो इनकार कर देती।
मगर उसे पता था कि वो हवेली की छत पर इस वक्त तक खड़ी रहती है जब तक उसकी जीभ आंखों से ओझल नहीं हो जाती। सुबह वो नमाज के लिए इससे पहले उठ जाती थी और सबसे पहले वो इसकी पेशानी चूमकर आहिस्तगी से गुड मॉर्निंग कहती और वो जो पहले से जाग रहा होता था सोता बन जाता। उसकी ये रूटीन शादी के बाद से अब तक कायम थी और आदिल ने इसको आज तक नहीं पता चलने दिया था कि वो इसकी गुड मॉर्निंग के बारे में जानता है कि इस आफत का क्या भरोसा है कि वो इसे इससे इनायत से भी महरूम कर देती। वो आहिस्ता आहिस्ता इसके सारे काम खुद करने लगी थी। हर 2 घंटे बाद इसे कॉल करती और अगर कभी वो इसे कहता कि क्या वो इसे मिस कर रही है तो जवाब में ये कहते हुए मुकर जाती कि तुम्हें चेक कर रही हूँ, कहीं किसी से चक्कर तो नहीं चला बैठे। उसके एक बार कहने पर कि इसे लड़कों जैसी ड्रेसिंग पसंद नहीं है, उसने दोबारा इन कपड़ों को हाथ तक नहीं लगाया था। हालांकि वो कई दिन शलवार कमीज में अनकंफर्टेबल रही थी, आए रोज कहीं ना कहीं ट्राउजर के पैंचों या दुपट्टों से उलझ कर गिरी होती थी। इसके बारे में वो मर कर भी कुछ मुनफी नहीं सोच सकता था। तुम ऐसे मेरे बेटे को नहीं ले जा सकते। मैं बात करता हूँ। नवाज आलम ने मोबाइल पर कोई नंबर डायल करते हुए कहा। इसकी जरूरत नहीं है डैडी, आप चलें। सर मैं चलता हूँ। आफरीन ने पहले नवाज आलम को और फिर आदिल से कहा, ऐसे कैसे? प्लीज डैडी, जो किया है इसको भुगतना भी तो है, इसलिए आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। चले सर, आफरीन सपाट लहजे में कहता हुआ खुद ही बाहर की तरफ बढ़ा और इसके पीछे ही बाकी उम्मा भी निकल गया। आदिल ने पुरसोच अंदाज में इसकी पुश को देखा। तैयार रहिएगा, अगली बारी आपकी है। आदिल ने अमसाल की कॉल काटते हुए नवाज आलम से कहा, तुम अच्छा नहीं कर रहे हो। मैं अच्छे से जानता हूँ मैं क्या कर रहा हूँ। बेस्ट ऑफ लक। बाहर से गाड़ियां स्टार्ट होने की आवाज पर इनकी तरफ मुस्कुराहट उछालता बाहर आया। उस दौरान अमसाल की 3 कॉल्स आ चुकी थीं। वो इंस्पेक्टर अब्बास को हिदायत देने लगा और जब एक बार फिर इसका फोन बजा। 1 मिनट। इसकी बार बार आती कॉल देख कर उसने इसे इशारा किया और फोन उठाकर कान से लगाया। मैं थोड़ा बिजी हूँ, कुछ देर में कॉल बैक करता हूँ। वो जल्दी जल्दी बोलकर कॉल काटने लगा जब उसकी रोती हुई आवाज़ सुनाई दी। यले क्या हुआ, तुम रो रही हो? इंस्पेक्टर अब्बास और सुहा की मौजूदगी की वजह से वो साइड पर हुआ। इसकी आवाज़ गाड़ी में बैठे आफीन की समाज से टकराई तो उसने कर्ब से आंखें बंद की। उस दिन से लेकर आज तक वो कई बार इसे कॉल और मैसेज कर चुका था। पहले पहल तो वो काट देती थी, मगर बाद में इसने इसका नंबर ही ब्लॉक लिस्ट में डाल दिया था। आदि, मुझे यहाँ नहीं रहना, मुझे तुम्हारे साथ शहर जाना है। किसी ने कुछ कहा है? तुम रो क्यों रही हो? उसने अपनी पेशानी अंगूठे से रगड़ते हुए तशवीश से पूछा। आफीन इतनी दूर से भी इसके लिए आदिल की फिक्रमंदी देख सकता था। मुझे नानू ने बहुत डांटा है। तुम मुझे आज ही अपने साथ लेकर जाओ। ठीक है, मैं ले आऊंगा। तुम ये रोना तो बंद करो। ओके, मैं नहीं रो रही, उसने आंखें साफ करते हुए इसे बताया। पहले तो मुझे ये बताओ, आजकल बात बात पर रोना क्यों शुरू कर देती हो? तुम ऐसी तो नहीं थी। तुम तो सबको रुला कर भी ना रोने वाली मखलूक थी यार। फिर क्या होता जा रहा है? कहीं तुम किसी दूसरी लड़की के साथ बदल तो नहीं गई, जैसे मुसाफिरों के बैग बदल जाते हैं? आदल ने इसका ध्यान बटाने को मजाक किया। तुम्हें क्या पता नानू कितना सख्ती से डांटती हैं। अगला बंदे की रूह फना हो जाती है। वो तसव्वुर कर सकता था कि ये बात करते हुए उसने मुंह के जाविये कई डिग्रियों के हिसाब से बिगाड़े होंगे। तुम इनको तंग भी तो बहुत करती हो। अभी अभी यकीनन तुमने कुछ किया होगा जो वो गुस्से में आई, वरना इनको क्या पड़ी थी। अच्छा बताओ कि अभी क्या किया है? वो जानता था कि इसने लाजिम कुछ उल्टा सीधा किया होगा। मैं तेजी से सीढ़ियां उतर रही थी, उसने आहिस्तगी से कहा। एज यूजुअल दो दो सीढ़ियां फलांग रही होगी। वो इसकी सीढ़ियां उतरने चढ़ने के अंदाज को जानता था और तकरीबन सभी इसको मना कर चुके थे कि इतनी तेजी से मत आया जाया करो। पागल लड़की, इनकी बात मान लिया करो ना। वो तुम्हारी सेफ्टी के लिए ही बोलती है और ये तुम्हारे साथ साथ हमारे बेबी के लिए भी खतरनाक हो सकता है, इसलिए तो ऐसे तो नहीं करते ना। इसकी तरफ से खामोशी पाकर उसने नरमी से इसे समझाया। सॉरी, मैं आइंदा ख्याल रखूंगी। कोई बात नहीं, तुम फ्रेश होकर नीचे जाओ और अम्मा जान या खाला से कहकर नाश्ता बनवा कर लेना। मैं थोड़ा सा बिजी हूँ, फ्री होकर कॉल करूँगा। ठीक है, ओके, उसने मुख्तसर जवाब दिया।
ओके, खुदा हाफ़िज़, बेबी का ख़्याल रखना। तुम्हारी तो ख़ैर है और वैसे भी तुम्हें कुछ हो भी नहीं सकता। उसने आखिर में शरारत से कहा। आदि के बच्चे? दूसरी तरफ से अमसाल चीखी। हाँ यार, आदि के बच्चे की ही बात कर रहा हूँ, उसने कहके लगाया। वो इसका मूड बदलने में कामयाब हो चुका था। तुम ना मुझे बात ही नहीं करनी। उसने लड़ाई के बाद अपना हमेशा का दोहराया जाने वाला मखसूस जुमला दोहराया और फोन काट दिया। आदिल सानिया को कॉल करके इमसाल का ख्याल रखने की ताकीद करते हुए अपनी जीप की तरफ बढ़ा और कुछ ही देर में गाड़ियां अपनी मंजिल की तरफ चल दी। रात के 8 बज रहे थे। डिनर के बाद अमसा लॉन में शहरयार के साथ चहलकदमी कर रही थी और साथ साथ इसे 3-4 दिनों की अपडेट भी दे रही थी, जो कि अपडेट कम और शिकायतें ज़्यादा थीं कि फ़लाँ ने मुझे डाँटा और फ़लाँ ने बातें सुनाई। वो काम की वजह से बाजिल के साथ आउट ऑफ कंट्री गया हुआ था और शाम में ही वापस आया था। आयशा इसे फ़ोन पर अमसाल की प्रेगनेंसी के बारे में बता चुकी थी, जहाँ शहरयार ने इसको गले लगाकर इसे मुबारकबाद दी, वहीं बाजिल तो बावला हुआ जा रहा था। इसने साफ कह दिया था कि वो दोनों अपने बच्चों के रिश्ते आपस में करेंगे, जिस पर सरिया शाह ने अपनी छड़ी से इसकी कमर सेंकी थी। भाई, मैं क्या कह रही थी कि हम ना दोबारा शहर शिफ्ट हो जाते हैं। क्यों, यहाँ क्या हुआ है? कोई प्रॉब्लम है? उदैत इनके पास आते हुए बोला। यार आदि, तुम नहीं जानते, हमारी नानू आजकल पुरानी फिल्मों की विलन बनी हुई है। बहुत डांटती हैं। अमसाल ने मुंह बनाया। सोने, इनकी बात माना करो ना, वो तुम्हारे लिए ही कहती हैं। मुझे आयशा ने बताया है, सरासर गलती तुम्हारी होती है। लो जी, एक एक करके सब इनकी साइड लेना शुरू हो गए हैं। तुमने शहर क्यों जाना है? मेरे यहाँ शिफ्ट हो जाओ, उदैत ने कहा। वाह, ये आइडिया मुझे क्यों नहीं आया? अमसाल की आंखें चमकी थीं। शहरयार उदैत को घूर कर रह गया। बस आज से मैं सारा दिन तुम्हारे घर रहूंगी, शाम को वापस आ जाया करूंगी। इसका मतलब है हमारे अच्छे दिन शुरू होने वाले हैं। अमान और सादिम के साथ आते दरियाब ने मुस्कुराते हुए कहा। वो दोनों सादिम के यहाँ बैठे थे। जब इन तीनों को लॉन में देखा तो उठकर वहीं आ गए। ना जी, जितनी हमारी बगैर अपनी 25-30 साला जिंदगी में ऐश करनी थी कर ली। अब वो दिन भूल जाएं जब आप अकेले राज किया करते थे। ओ यार, हमने राज करके क्या करना है? तुम दोनों बहन भाई हमें सुकून से सांस लेने दो, वो ही काफी है। अमान कुर्सी खींच के बैठते हुए बोला। वो तो आप अब भूल ही जाएं, क्योंकि खैर से जूनियर फितने की भी आमद होने वाली है। अमसाल का बेबी होगा तो समझो इससे 2-4 पैर आगे ही होगा। वो क्या कहते हैं, यकनाशदुशद। सानिया इनके सामने चाय की ट्रे रखते हुए बोली। खबरदार, जो मेरे बेबी के बारे में कुछ बोला तो। अमसाल ने इसे आंखें दिखाई। ए लो, बेबी आया नहीं और माँ पहले अम्मा बन रही हैं। उसने सर झटका। वैसे ये एक बात बताओ, तुम अपने बच्चों की शादियां कहाँ करोगे? जहां तक मैं जानता हूँ, हम में से तो कोई भी ये रिस्क नहीं लेगा। तुम्हें बर्दाश्त करते करते उस वक्त तक तो हमारा इतना स्टेमिना ही नहीं बचेगा कि तुम्हारे बच्चों को भी बर्दाश्त कर सकें। सादिम ने इसे छेड़ा। तुम्हें ये खुशफहमी क्यों लाहक हुई है? अपने बच्चों के रिश्ते तुम्हारे यहाँ करूंगी। माशाल्लाह से अल्लाह सलामत रखे, मेरे 3 भाई हैं। बेटी शहरियार के यहाँ और बेटा उदैत के यहाँ ब्याऊंगी। उसने चुटकी बजाते हुए अपना प्लान बताया। और मैं कहाँ गया? बाजिल ने इसके पास बैठते हुए इसके बाल खींचे। ले भाई शहरी, तेरी सारी जिंदगी बड़ी मजे से गुजरने वाली है। अमान ने कहके लगाया तो वो मुस्कुरा दिया। तुम मुझे छोड़ दोगी? अपने ट्यूनी को छोड़ दोगी? बाजिल ने अपने ना बहने वाले आंसू साफ किए। और एक्टिंग बंद करो। तुम्हें भला कैसे छोड़ सकती हूँ? अमसाल ने इसकी कमर में मुक्का मारते हुए कहा। छोड़ सकती भी नहीं, मेरे अलावा तुम्हें बर्दाश्त कौन करेगा? बाजिल ने इसे चढ़ाया। आदिल थाने से वापस आया तो इनको एक नजर देखता वो अंदर की जाने जाने लगा, जब अमसाल ने इसे आवाज देकर बुलाया। खैरियत सब यहाँ महफिल लगाए बैठे हो? तुम्हारी बीवी अपने बच्चों के रिश्ते कर रही है और पहली माँ देखी है जो खुद अपने मुंह से कह रही है कि इसे अपनी बेटी का रिश्ता फलां जगह करना है। दरिया ने मुस्कुराते हुए बताया। तुम्हें पता है, ये सब हमारे बच्चों की बुराइयां कर रहे थे और ये कह रहे थे कि ये हमारे बच्चों के साथ अपने बच्चों के रिश्ते बिल्कुल भी नहीं करेंगे। अमसाल ने इसे शिकायत लगाई। मानता हूँ मेरी बीवी बोंगियां मारती है, मगर तुम लोगों का भी कोई जवाब नहीं है। इसके साथ मिलकर कोई कसर नहीं छोड़ते हो। आदिल ने अफसोस से इन्हें देखा। चलो ये ले, अंदर चलते हैं, बाहर ठंड हो रही है। यार बैठे रहने देना,
رشتے پکے ہونے کی خوشی میں مٹھائی تو کھا لینے دے، سادم نے اس کو اٹھتے دیکھ کر کہا۔ میں چینج کر کے آتا ہوں اور خود آ کر تمہیں مٹھائی کھلاتا ہوں، آخر کو بچوں کا باپ ہوں، اتنا تو حق ہے میرا۔ عادل اسے گھورتے ہوئے امسال کو لے کر اندر چلا گیا۔ چلو بھائی ہم بھی چلتے ہیں، دریاب اٹھتے ہوئے بولا تو باقی سب بھی ایک ایک کر کے اٹھ گئے۔ کہو کیوں بلایا ہے؟ عادل نے سلاخوں کی دوسری طرف دیوار سے ٹیک لگائے اپنے خیالوں میں گم آفین کو مخاطب کیا۔ آج صبح جب وہ ڈیوٹی پر آیا تھا تو انسپکٹر عباس نے اس کا پیغام دیا تھا کہ وہ اس سے ملنا چاہتا ہے۔ عادل کی آواز سن کر اٹھ کر اس کی طرف آیا۔ آپ سے ایک فیور چاہیے تھی۔ بولو، اگر میرے بس میں ہوا تو ضرور دوں گا۔ عادل نے اس کے چہرے کو بغور دیکھتے ہوئے کہا، جس پر ندامت بے بسی صاف جھلک رہی تھی۔ مجھے عدالت میں پیش ہونے سے پہلے ایک بار ڈرائیور کی فیملی سے ملنا ہے، میں ان سے معافی مانگنا چاہتا ہوں۔ اور اس نے بات ادھوری چھوڑی۔ اور عادل نے بھویں سکیڑی، اور امسال سے بھی ملنا چاہتا ہوں۔ آفین نے اس کے بگڑے تاثرات دیکھ کر اپنی نظریں اس کے چہرے سے ہٹائیں۔ امسا سے کیوں ملنا ہے؟ عادل نے سرد لہجے میں کہا۔ میں اپنے کیے کی معافی مانگنا چاہتا ہوں، میری وجہ سے وہ ہرٹ ہوئی تھی۔ میں کریم چچا کی فیملی سے ملوا سکتا ہوں، تمہاری دوسری خواہش پوری نہیں ہو سکتی۔ آئی ایم شور وہ تم سے بھی ملنا نہیں چاہے گی، اور میں بھی نہیں چاہوں گا کہ وہ تم سے ملے، سو اس بات کو بھول جاؤ۔ عادل نے سپاٹ لہجے میں کہا۔ میں بس ایک بار ملنا چاہتا ہوں، اس کے بعد آپ سے کبھی کچھ نہیں مانگوں گا، آفین نے منت بھرے انداز میں کہا۔ میں تمہاری صرف پہلی خواہش پوری کر سکتا ہوں، اور اس کا بندوبست کر سکتا ہوں، عادل کہتے ہوئے واپس پلٹا۔ پلیز سر، آفین نے التجائی انداز میں کہا، تو اس نے مڑ کر اسے دیکھا اور لب بھیجتا ہوا چلا گیا۔ پیچھے وہ تھکے تھکے انداز میں وہیں سر ٹکایا گیا۔ یلے آفین عالم تم سے ملنا چاہتا ہے، عادل نے تکیہ کا کور بدلتی امسال سے کہا۔ کیوں؟ مجھ سے کیا کام ہے؟ امسال نے ناگواری سے جواب دیا۔ کہہ رہا تھا کہ اسے سوری کرنا ہے تم سے، اور کریم چچا کی فیملی سے بھی ملنا چاہ رہا ہے۔ تم رضیہ چچی سے ملوا دو، مگر میں نہیں ملنا چاہتی۔ وہ تکیہ رکھ کر بیڈ کی چادر سیٹ کرنے لگی تھی۔ مل لو ایک بار، اپنے کیے پر کافی پیشیاں ہے۔ ہم اریسٹ کرنے گئے تھے تب بھی اس نے کوئی مزاحمت کیے بغیر گرفتاری دے دی تھی، مجھے لگتا ہے بدل گیا ہے۔ مجھے نہیں ملنا، انفیکٹ اس کی شکل بھی نہیں دیکھنی، امسال نے نقوت سے ناک چڑھائی۔ میں کل رضیہ چچی کو لے کر جا رہا ہوں، اور تمہارا ان کا ساتھ ہونا ضروری ہے۔ اس کے لیے نہ صحیح، رضیہ چچی کے لیے تمہیں وہاں جانا پڑے گا۔ کل 10 بجے تیار رہنا، میں رضیہ چچی کو بتا کر آتا ہوں، عادل حتمی انداز میں کہتا وہاں ہوا کمرے سے نکل گیا۔ حد ہے یار، مجھے نہیں جانا تو کوئی زبردستی ہے کیا؟ تکیہ اٹھا کر صوفے پر پھینکتی بولی۔ اگلے دن اس کے پس و پیش کرنے کے باوجود عادل اسے اور رضیہ چچی کو لے کر پولیس اسٹیشن آیا۔ رضیہ چچی کو بھی اس نے بڑی مشکل سے تیار کیا تھا کہ ایک بار ان کا اس سے ملنا بہت ضروری ہے۔ یلے تم ان کے ساتھ جاؤ، میں ایک کام نپٹا کر آتا ہوں، عادل نے اپنے روم میں جاتے ہوئے کہا تو وہ ان کو لے کر انسپکٹر عباس کے پیچھے حوالات کی طرف آئی۔ انسپکٹر لاک کھول کر واپس چلا گیا۔ دروازہ کھلنے کی آواز پر آفی متوجہ ہوا تو سامنے امسال کے ساتھ ایک عورت کو کھڑے پایا۔ وہ جو اپنا آدھا چہرہ لپیٹے ہوئے تھی، وہ اٹھ کر دھیرے سے چلتا ہوا سلاخوں کے نزدیک آیا اور ارد گرد کا ہوش بھلائے اسے دیکھنے لگا۔ آج 8 10 دن بعد وہ اس کو دیکھ رہا تھا۔ پہلے جب بھی وہ اس سے ملتی تھی تو ایک اپنائیت بھری اسمائل اس کے فیس پر ہوتی تھی، آج بیزاری اور اجنبیت بھی تھی جس کو اگنور کیے وہ اسے دیکھے جا رہا تھا۔ امسال جو افسوس سے اس کا اجڑا ہوا حلیہ دیکھ رہی تھی، اپنے ہاتھ پر کسی کی گرفت محسوس کر کے مڑی تو رضیہ چچی سختی سے اس کا ہاتھ تھامے یک ٹک آفین کو دیکھ رہی تھی۔ چچی آپ ٹھیک تو ہے نا؟ امسال نے ان کی بگڑتی حالت دیکھتے ہوئے تشویش سے پوچھا۔ آفین، انہوں نے اٹکتے ہوئے اس کی طرف اشارہ کیا تو امسال نے ناسمجھی سے ان کی طرف دیکھا۔ اگلے ہی لمحے وہ لاک اپ کے اندر کی طرف بھاگیں۔ ہلچل میں ان کا دوپٹہ چہرے سے ہٹا اور آفین جو حیرانی سے انہیں ہی دیکھ رہا تھا، ان کا چہرہ دیکھتے ہوئے اس کی آنکھوں میں بے یقینی اتری۔ آفین میرا بیٹا، اس کے چہرے کو چھوتے ہوئے انہوں نے اسے گلے لگایا، جبکہ وہ ابھی تک ساکت کھڑا تھا کہ آیا وہ کوئی خواب تو نہیں دیکھ رہا۔ اور صدا کی بونگی امسال شاہ آنکھیں پھاڑے انگلیاں دانتوں تلے دبائے سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی
کہ یہ ہو کیا رہا ہے۔ ماما، کہاں چلی گئی تھی آپ؟ میں نے کتنا ڈھونڈا تھا مگر آپ نہیں ملے، میں نے آپ کو بہت مس کیا۔ آفین کو جب یقین ہو گیا کہ وہ خواب میں نہیں حقیقت میں ان کے سینے سے لگا کھڑا ہے تو ان کی گرد مضبوطی سے بازو باندھتے ہوئے بھیگی آواز میں کہا۔ اس کے منہ سے لفظ ماما سن کر امسال کی آنکھوں کے ساتھ ساتھ منہ بھی کھلا۔ میرا بیٹا کتنا بڑا ہو گیا ہے، وہ دیوانہ وار اس کا ماتھا چومتے ہوئے ایک بار پھر انہوں نے اسے گلے لگایا۔ ہائے، آپ لوگ مجھے ایموشنل کر رہے ہیں۔ امسال آنکھوں میں آئی نمی صاف کرتے ہوئے اندر آئی اور انہیں ایک دوسرے سے الگ کیا اور باہر کھڑے سپاہی کو کرسی لانے کا اشارہ دیا اور خود وہیں رکھا پانی کا گلاس اٹھا کر لائی اور اب انہیں پینے کو دیا۔ آپ لوگ باتیں کریں، میں چلتی ہوں۔ جب جانا ہو تو بتا دیجیے گا۔ امسال انہیں کرسی پر بٹھاتی وہ خود باہر نکل گئی۔ آفین ان کے گھٹنوں پر سر رکھے زمین پر بیٹھ گیا۔ آپ کو پتا ہے، میں نے آپ کو بہت مس کیا۔ ڈھونڈنے کی بھی کوششیں کی تھی مگر آپ ملی ہی نہیں۔ ڈیڈی بالکل بھی اچھے نہیں ہیں، منہ بسور کر بولتا انہیں وہ 12-13 سالہ بچہ لگا جسے وہ چھوڑ کر گئی تھی اور اب ملنے پر انہیں شکایتیں لگا رہا تھا۔ اس دن میں واپس گاؤں چلی گئی تھی اور پھر اماں جان کے انتقال کے بعد خالہ کے ساتھ ان کے یہاں رہنے لگی۔ انہوں نے اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا۔ مجھے ابھی تک یقین نہیں آ رہا میرا بیٹا ایک غلط انسان ہے۔ یہ کس راہ پہ چل نکلے ہو آفین؟ کچھ دیر کی خاموشی کے بعد رضیہ چچی نے کہا۔ وہ جو آنکھیں بند کیے ان کی آغوش میں سکون محسوس کر رہا تھا آنکھیں کھولتا سیدھا ہوا۔ مجھ سے غلطی ہو گئی ماما، بھٹک گیا تھا مگر اب سوری ہوں۔ آپ پلیز خفا مت ہونا، آج سے کوئی غلط کام نہیں کروں گا، پکا پرومس۔ اس نے ان کا چہرہ تھامتے ہوئے بچوں کے سے انداز میں کہا۔ انہوں نے سر ہلانے پر اتفاق کیا تو وہ دوبارہ ان کے گھٹنوں پر سر ٹکا گیا۔ اچانک کسی خیال کے تحت اس نے سر اٹھایا تو وہ اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ ماما جن کی ڈیتھ ہوئی تھی وہ آپ کے ہسبینڈ تھے؟ اسے یاد آیا تھا کہ اس نے عادل سے کریم کی فیملی سے ملوانے کو کہا تھا، تو کیا اس کی ماں ہی اس کی فیملی تھی جو وہ یہاں آئی تھی؟ خالہ نے 5 سال بعد میری شادی کروا دی تھی کہ ان کے بعد کوئی تو ہو جو میرا سہارا بن سکے۔ ایم سوری مما، میری وجہ سے ان کی ڈیتھ ہوئی، میں بالکل بھی اچھا نہیں ہوں، مجھ سے غلطی ہو گئی، معاف کر دیں۔ اس نے ان کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے تو آنسو صاف کرتے ہوئے سر ہلا گئیں۔ ایک ماں بھلا کب تک اپنے بچے سے ناراض رہ سکتی تھی، وہ بھی اس صورت میں جب وہ 13-14 سال بعد ملا ہو۔ مے آئی کم سر؟ امسال اس کے روم کا دروازہ ناک کرتے ہوئے بولی تو فائل پر دستخط کرتا عادل مسکرا دیا۔ نو، یہ تو خیر نہیں ہو سکتا۔ وہ اس کے سامنے رکھی کرسیوں میں سے ایک گھسیٹ کر بیٹھی۔ تم جانتے تھے کہ آفین رضیہ چچی کا بیٹا ہے؟ ہاں، انویسٹیگیشن کے دوران سوہا، میرا مطلب ہے کہ انسپکٹر سوہا ان کے پرانے گھر گئی تھی، وہاں سے پتہ کرتے کرتے وہ ان تک پہنچی۔ عادل نے اس کی گھری نے پر سوہا کے ساتھ انسپکٹر لگایا۔ صحیح، میرے لیے کچھ کھانے پینے کو منگواؤ، آخر کو پہلی بار تمہارے آفس میں آئی ہوں، امسال نے کہا۔ اس نے گھنٹی بجا کر پیون کو جوس لانے کو کہا۔ وہ اس کے کمرے کا جائزہ لیتے ہوئے بے اختیار مسکرا دی۔ تمہیں یاد ہے آدی، ہماری پہلی ملاقات یہاں ہوئی تھی؟ وہ سب یاد کر کے امسال کی غضب کے باوجود ہنسی چھوٹ گئی تھی۔ کیسے بھول سکتا ہوں، زندگی میں پہلی بار تھا جب شدت سے دل چاہ رہا تھا اپنے ہی پسٹل سے سوسائڈ کر لوں، عادل نے ہنستے ہوئے کہا۔ امسال کا کہکہ بلند ہوا، وہ مسکراتے ہوئے اس کا ڈمپل دیکھنے لگا جو اس کی ہنسی کی وجہ سے گہرا ہو گیا تھا۔ سچی بہت مزہ آیا تھا، تمہارا وہ ماتحت بہت کانفیڈنس سے لایا تھا کہ ان کو سیدھا کریں گے مگر آخر میں بیچارے کی حالت رونے والی ہو گئی تھی۔ اور تمہیں یاد ہے اس صفائی کرنے والے کا جھاڑو تمہاری گود میں گرا تھا؟ وہ دیکھ کر مجھے بہت ہنسی آئی تھی اور تمہارا غصہ 7ویں آسمان پر جا پہنچا تھا، اور جو چٹنی میں نے بازی پر پھینکی تھی وہ بھی تم پر گری تھی، امسال ہنستے ہوئے بول رہی تھی۔ اچھا بس زیادہ مت ہنسو، بی جان کہتی ہیں کہ زیادہ ہنسنے سے نظر لگ جاتی ہے۔ عادل نے اس کے چہرے سے نظر ہٹاتے ہوئے اسے سنجیدہ ہو کر اسے ڈپٹا۔ یلے، اس کو مسلسل ہنستا پا کر عادل نے اسے آنکھیں دکھائیں۔ اوکے اوکے، میں سنجیدہ ہوں، لیکن ایک بات بتاؤ، اس دن یہاں پہنچ کر تمہارے ذہن میں پہلا خیال کیا آیا تھا؟ امسال نے سنجیدہ ہوتے ہوئے پوچھا۔
کہیں دہشت گردوں نے حملہ تو نہیں کر دیا؟ اس نے بے ساختہ کہا تو وہ ایک بار پھر ہنسی۔ رضیہ چچی کا سناؤ؟ بہت خوش لگ رہی تھیں، اتنے سالوں بعد اپنے بیٹے کو روبرو پا کر پھولے نہیں سما رہی تھیں۔ مگر آدی، تم اب کیا کرو گے؟ میرا نہیں خیال کہ چچی اسے کوئی سزا دلوانے کے حق میں ہوں گی۔ پہلے شوہر اور اپنا بیٹا وہ بالکل بھی نہیں کھونا چاہیں گی۔ میں بھی اتنے دنوں سے یہی سوچ رہا ہوں۔ دو صورتیں ہیں رہا ہونے کی، کہ ایک چچی اپنے شوہر کا خون معاف کر کے ایف آئی اے واپس لے لیں، جو کہ وہ کر ہی لیں گی، لیکن اس کے باوجود بھی وہ اس سب میں انوالو رہے گا کیونکہ وہ اسمگلنگ میں ملوث ہے۔ اس کے لیے اسے اپنے باپ کے الیگل کام کا وعدہ معاف گواہ بننا ہوگا اور سارے ثبوت اور عدالت میں جا کر گواہی دینی ہوگی۔ ان شارٹ، اس کیس میں پوری پوری معاونت کرنا پڑے گی، تب جا کر رہائی کی صورت ممکن ہے۔ لیکن مجھے نہیں لگتا وہ اس سب کے لیے حامی بھرے گا کہ اپنے باپ کے خلاف کیوں کر جائے گا۔ تم اس سے بات کرو اور سمجھاؤ کہ وہ قانون کا ساتھ دے۔ آدی، میں چاہتی ہوں کہ تم اسے رہا ہونے میں مدد دو۔ چلو چچی کو شوہر نہ صحیح، بیٹا تو مل ہی جائے گا، امسال نے سنجیدگی سے کہا تو اس نے سر ہلا دیا۔ 2 گھنٹے بعد عادل جا کر انہیں بلا لایا اور انہیں گھر چلنے کو بولا تو انہوں نے آفین کے ساتھ نرم رویہ اختیار کرنے کی درخواست کی۔ انہیں گھر چھوڑ کر وہ واپس آفین کے پاس آیا اور اس سے بات کی۔ وہ اس کی مدد کرنے کو تیار ہو گیا۔ نواز عالم بیل پر لے کر آئے تو آفین ان کے ساتھ چلا گیا۔ اگلے 2 4 دنوں میں اس نے ان کی اسمگلنگ کی تمام تر تفصیلات لا کر عادل کو دے دیں اور اس کے ساتھ ہی تمام اڈوں کے ایڈریس اور ثبوت کے طور پر کچھ اہم پیپرز بھی دیے۔ آفین اپنی پہلی پیشی پر ہی رضیہ چچی کے بیان پر رہا ہو گیا تھا اور اسمگلنگ کے کیس میں اسے وعدہ معاف گواہ کے طور پر نامزد کر کے نواز عالم پر کیس چلایا اور اس کے ارسٹ وارنٹ جاری ہوئے، مگر ان کے وہاں پہنچنے سے پہلے ہی وہ فرار ہو چکے تھے۔ تمام ممکنہ جگہوں پر وہ ریڈ کر چکا تھا مگر اس کا کوئی اتا پتہ نہیں چل رہا تھا۔ آفین رضیہ چچی کو لے کر اپنے ایک دوست کے فلیٹ میں شفٹ ہو چکا تھا۔ عادل ان دنوں جھنجھلایا ہوا سا تھا اور اسی جھنجھلاہٹ میں وہ بھول گیا کہ اس نے آفین کو اپنے ساتھ ملا کر نواز عالم کی شہ رگ پر پاؤں رکھا ہے۔ وہ اس وقت زخمی شیر بنا ہوا تھا اور ایک زخمی شیر بہرحال زیادہ خطرناک ہوتا ہے۔ اپنی اس لاپرواہی کا خمیازہ اسے بھگتنا ہی تھا۔